जरी भाई आपकी आवाज थोड़ी सी, आपकी आवाज शायद ठीक नहीं आ रही। सवाल किया है, लेकिन लास्ट जो उसने लाइव प्रोग्राम किया उसमें तो अस्सलाम वालेकुम कर जरी भाई, दिया आपकी आवाज ठीक नहीं आ रही, टूट काम टूट के आ रही है। किया तो आप कुछ कि देर जो है वो अपना माइक ठीक कर लें। बंदा जो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों, माजरत खा हैं, जरी भाई के कुछ टेक्निकल कोई मसला है, उस वजह से उनकी आवाज़ नहीं आ रही थी। असल में तो प्रोग्राम उन्होंने ही आगे बढ़ाना है, लेकिन चूंकि वो यहाँ पे नहीं है तो इसलिए खाकसार जो है वो कोशिश करेगा कि मैं थोड़ा सा प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ। जैसा कि आपने ये जो मौजू है इस प्रोग्राम का, उससे आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि हम आज किस बारे में बात करना चाह रहे हैं। जी मुबारक भाई, ये मेरी आवाज़ आपको ठीक आ रही है? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी, आपकी आवाज़ ठीक आ रही जी वाशलामतुल्लाह। मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ मुबारक भाई, इसलिए कि जरी भाई की कोई शायद नेट का मसला था। वैसे तो वो आ गए हैं। तो जरी भाई अगर आप आके प्रो ऐसा क्यों जरी भाई? वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब थोड़ा सा नेट जी डिस्कनेक्ट हो गया, माजरे चाहता हूँ जी जी, चलें करें आप। जी। ये जो लास्ट प्रोग्राम इन्होंने लाइव किया जिसमें इन्होंने धोखा देने की कोशिश की है कि एक बंदा जो सिरे से अहमदी नहीं था उसको अहमदी ये मान कर अहमदी बना कर लेके आए और उसके साथ इन्होंने लाइव मुनाजरा किया है। और ये पहले प्री प्लान था, उसके साथ मुनाजरा करके फिर बाद में उसके साथ ही लाइव इसको जनाब बैत करवाई है। और फिर बैत करवाने के बाद फिर उस चेहरे के वो जो उस शख्स का जो चेहरा था वो ब्लर किया गया, ब्लर करके कम्युनिटी टैब में पोस्ट लगाई गई है ताकि पता ही ना लगे कि ये बंदा है कौन, क्या वाकई बंदा ये पहले अहमदी था या नहीं था। ये सारे ड्रामे की जो कारस्तानियां हैं ये इंशाल्लाह आपके सामने खोलेंगे कि असल में हकीकत क्या थी। हम चलते हैं अपने प्यारे मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद यही साहब की तरफ, वो इस पर रोशनी डालते हैं कि ये क्या हकीकत थी। जी जज़ाकुमुल्लाह ताला असल जज़ा मोहतरम जरी भाई। प्यारे दोस्तों, वैसे तो खाकसार काफ़ी मसरूफ़ रहा। आपको पता ही है जो कोरोना की वजह से जितने भी हेल्थ प्रोफेशनल हैं वो सारी दुनिया में मसरूफ़ हैं आजकल। लेकिन बस खुदा का करना ये हुआ कि ये 4 अप्रैल को जब ज़ैतून एफएम वाले एक लाइव प्रोग्राम कर रहे थे, तो वो कहते हैं ना खुदा की तरफ से ही मैंने उसको देखना शुरू कर दिया। शुरू में एक मनाजरा था, मोहतरम रफाकत साहब उनका नाम था। और उस मनाजरे के दौरान मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि ये जो आमिर हक साहब हैं, ये आपे से बाहर हो रहे हैं। और उसकी वजह साफ ज़ाहिर थी, जो जो दोस्त भी अगर आपने वो मुनाज़रा सुना है या गुफ्तगू सुनी है, तो वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्यों वो आपे से बाहर हो रहे थे। लेकिन मुख्तसर बात ये है कि उस मुनाज़रा के दौरान और फिर उसके बाद ज़ैतून एफएम जो चैनल है उन्होंने अ, तमाम इस्लामी जो बुनियादी अखलाक हैं उनको बालाए ताक रखते हुए, मसलन इस्लाम ने हमें कहा है कूलू कौलन सदीदा, सच्ची और खरी बात कहो, अहद को पूरा करो, तबलीग करनी है तो आसान तरीके से करो। और लेकिन ये जो हमारे गैरमती मुसलमान भाई हैं, मुसलसल चाहे इनका कोई भी चैनल हो, लेकिन आजकल ख़ास तौर पर ज़ैतून एफएम जो है वो धोखेबाजियाँ, झूठ, दजल, यूँ लगता है जिस तरह के ये लोग ऐन उसको जायज़ समझते हुए तबलीग करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये नहीं समझते कि झूठ आखिर झूठ है, झूठ के पाँव नहीं होते। और फिर जब वो खुलता है तो फिर शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। और यही हुआ ज़ैतून एफएम को इस ये जो इन्होंने ढकोसला रचाया था उसके वजह से काफ़ी शर्मिंदगी उठानी पड़ी। अच्छा बहरहाल मैं मुख्तसरन आपको
یہ روداد تھوڑی سی بتا دیتا ہوں جن لوگوں نے نہیں سنی ان کو، تاکہ سمجھ آ جائے کہ اصل میں بات کیا کرنا چاہ رہا ہوں۔ اصل میں ہوا یہ کہ 4 اپریل کو ان لوگوں نے ایک پروگرام کیا، جو کہ جس پروگرام کا جو نام تھا وہ آپ دیکھ لیں، یہ لکھا ہوا ہے ہسٹوریکل لائیو ڈبیٹ ود قادیانی۔ یہ میری اسکرین نظر آ رہی ہے دوستوں؟ جی جی آ رہی۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ۔ اچھا اب دیکھیں یہ بھائیوں، مناظرے ہوتے رہتے ہیں، ڈبیٹس ہوتی رہتی ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ان لوگوں نے کیا کیا، یہ مثلا ان کی ڈبیٹ ہوئی عامر حق صاحب کی یہاں پہ یہ رفاقت صاحب کے ساتھ۔ اس ڈبیٹ کے اندر ڈبیٹ کا نام دے کر پھر جس طرح سے عامر حق صاحب نے جو وہاں پر باتیں کی، وہ میں آپ کو پہلے مختصراً ہلکا سا بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ ان کو آخر اس شخص جو کہ نعمان صاحب کے نام سے کوئی آئے تھے، ان کو احمدی بنا کر وہاں پر لانے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ ہوا یہ جو اس پروگرام سے مجھے پتا چلا تھا کہ عامر حق صاحب نے کوئی 3 پروگرام کیے۔ سورہ جمعہ کی جو آیت ہے جو ہم احمدی جو ہیں وہ اکثر پیش کرتے ہیں، وآخرین منہم لما یلحقوا بہم والی، اس آیت کے متعلق انہوں نے 3 پروگرام کیے، اور اس کے آخری پروگرام میں یہ محترم رفاقت صاحب ہیں، کوئی ہمارے احمدی دوست، میں نہیں جانتا وہ کون ہیں، میں نے آج تک ابھی ان سے بات نہیں کی، لیکن بہرحال انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ عامر حق صاحب کو بتائیں کہ وہ لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ وہاں پر ان کی جو بھی آپس میں طے ہوا، رفاقت صاحب کے ساتھ عامر حق صاحب کا یہ طے ہوا کہ جی ہم اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں، ڈیبیٹ کر لیتے ہیں، گفتگو کر لیتے ہیں۔ اور اس پروگرام میں یہ میرے نوٹس میں نے جلدی سے یہ ہاتھ سے لیے ہیں، معذرت خواہ ہوں، یہ شاید زیادہ کلیئر نہ ہو، لیکن یہ اس جگہ پہ پیارے بھائیوں، یہ ان کی ویڈیو، وہ جو میں نے ابھی دکھائی تھی یہ والی ویڈیو، اس ویڈیو کی ٹائم لائن میں نے لکھی ہوئی ہے۔ جس دوست نے بھی جا کے میری کوئی بھی بات چیک کرنی ہو، وہ بڑے آرام سے وہاں جا کے چیک کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، حالانکہ میں نے جلدی سے لکھا ہوا ہے۔ بہرحال پیارے بھائیوں، اس ویڈیو کے 37 منٹ پر ان دونوں حضرات نے، مناظرین نے، آپس میں شرائط مناظرہ طے کی۔ مناظرے کی شرائط محمد رفاقت احمد صاحب جو تھے انہوں نے پیش کی تھی، اور بالکل جائز تھی۔ انہوں نے کہا جی کسی کی عزت مثلا مجروح نہیں ہوگی۔ ایک یہ تھا مثلا کہ ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے، جتنی دیر یہ مناظرہ چلے گا، ایک سے زیادہ بھی اگر یہ نشست میں چلے تو ہمیں پوری بات مکمل کرنی چاہیے۔ دوسری یہ تھی کہ کسی کی عزت مجروح نہ ہو، بدتمیزی نہ کی جائے، کسی کے بزرگ کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ پھر یہ تھا کہ موضوع سے باہر کوئی بات نہ کی جائے۔ پھر یہ تھا کہ مکالمہ کا وقت دونوں کے درمیان 1 گھنٹہ طے پایا، اور یہ بھی طے پایا کہ کیونکہ رفاقت صاحب مدعی ہیں، اس لیے آخری ٹرم رفاقت صاحب نے کہا میری ہوگی۔ آپ جا کے پیارے بھائیوں جا کے چیک کر لیں، ان شرائط کو جب رفاقت صاحب نے پیش کیا، عامر حق صاحب نے 40 منٹ کے قریب یہ کہا کہ جی مجھے آپ کی تمام شرائط منظور ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر سوائے اس کے انہوں نے کہا کہ یہ جو وقت ہے نا 1 گھنٹے کا، آپ کہہ رہے ہیں کہ 15 منٹ، تو 15 منٹ زیادہ ہو جاتے ہیں، 5 9 9 پھر کم کرتے جائیں گے، اس طرح سے 12۔ لیکن مطلب ہے آپ کو شاید عجیب لگے، لیکن یہ جو غیر احمدی حضرات ہیں یہ اکثر کرتے رہتے ہیں۔ شرائطیں انہوں نے طے کی، اور اس میں سے ہر شرط کو عامر حق صاحب نے توڑا۔ اب میں تھوڑی سی کچھ مثالیں دیتا ہوں۔ مثلا ہمارے جو رفاقت صاحب ہیں، جن کو میں نے کہا میں تو جانتا بھی نہیں ہوں، ان کے اوپر شروع سے ہی یہ جو سورہ جمعہ کی آیت ہے، یہ جو وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، میں نے اس کا بھی لیا تھا، میں آپ کو دکھانا چاہتا تھا، شاید چلے میں آپ کو بعد میں بارہ میں دکھا دوں گا، سب احمدیوں کو پتہ ہے۔ وہ جو وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، اس کے بعد جب انہوں نے پڑھا ہے رفاقت صاحب نے کہ ضلال مبین، تو عامر حق صاحب نے اپنی ٹرن شروع ہوتے ہی شروع میں ہی بہت بڑی غلط بیانی کی۔ کیا کہتے ہیں جی آپ نے یہ آیت جی غلط پڑھی ہے۔ پہلے کہنے لگے کہ یہ آپ نے ذلال پڑھا ہے، یعنی زواد کو زیر کے ساتھ پڑھا ہے، جو کہ میں نے چیک کیا ہے، سارے دوست جا کے چیک کر لیں۔ 53 منٹ پر جو ہے یہ عامر حق صاحب نے کہا ہے
لیکن جب آپ چیک کریں گے کہ جو آیت تلاوت کی ہے رفاقت صاحب نے 44 منٹ پہ، اس میں انہوں نے ہرگز زیر کے ساتھ نہیں پڑھا. یہ عامر حق صاحب نے ایز یوزول بہت بڑی بددیانتی کی، اور پھر اپنی بات کو انہوں نے مطلب تھوڑا سا آگے جب بولے تو کہنے لگے جی آپ نے زواد کو موٹا نہیں پڑھا. بھئی اگر کوئی شخص زواد کو موٹا نہ پڑھے تو عامر حق صاحب کیا یہ قرآن پاک غلط ہو گیا ہے؟ آپ یہ کہہ دیجیے تجوید کے ساتھ نہیں پڑھا، کوئی بات نہیں، تجوید کے ساتھ پڑھنا یا نہ پڑھنا وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن آپ نے یہ الزام لگا دیا کہ جی وہ آپ نے قرآن پاک ٹھیک نہیں پڑھا. بہرحال میں آپ کو بتلا رہا تھا کہ انہوں نے کس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں کو جان بوجھ کر عامر حق صاحب نے لیا اور اس مناظرے کا جو ماحول تھا اس کو خراب کرتے رہے. مثلا طے کیا ہوا تھا، 1 گھنٹہ کہہ رہے تھے ہم گفتگو کریں گے. آپ چیک کر دیں 8 منٹ پھر 5 منٹ 5 منٹ، اور یہ جو 3 منٹ رفاقت صاحب کو ملے ہیں اس کے بعد مسلسل جو عامر حق صاحب کو اندازہ ہوا کہ یہ تو مجھے لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، تو وہ عامر حق صاحب نے پھر رفاقت صاحب کو پہلے بولنے نہیں دیا، اور پھر اس کے بعد حالانکہ طے کیا ہوا تھا اوپر میں دکھا چکا ہوں کہ 1 گھنٹہ گفتگو ہوگی، انہوں نے یہ 16 اور 13 29 یعنی یہ کہ 30-35 منٹ کے بعد مناظرے کو ختم کر کے وہاں پر رفاقت صاحب کو وہاں سے سٹریم سے ہی نکال دیا. اچھا پھر صرف یہی نہیں، ایک اور میں آپ کو مثال دیتا ہوں. مناظرے میں کیا ان کی شرائط میں تھا کہ جی موضوع سے ہٹنا نہیں ہے. اب ہمارے جو رفاقت صاحب تھے انہوں نے وہ بڑی مشہور جو ہے حدیث ہے، بخاری کی حدیث ہے، وہ پیش کی حضرت سلمان فارسی والی، جس سے انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو آنے والا ہے وہ اجمی ہوگا. تو اب اصل میں تو اس بات کو توڑنا تھا عامر حق صاحب نے، لیکن عامر حق صاحب آؤ دیکھا نہ تو اس کو ظاہر ہے توڑ نہیں سکتے تھے. بخاری کی حدیث ہے، کس طرح سے اس کو توڑتے؟ انہوں نے جناب یہ کہہ دیا کہ آپ جا کے چیک کر لیں گے 1 گھنٹہ اور کے تقریباً ہے. وہ جی کہہ رہے ہیں اب اس موضوع سے ہٹ کے اور دوڑ کے اس کے اوپر کہ جی مرزا صاحب کہاں سے فارسی نسل ہو گئے. محترم عامر صاحب طے کیا ہوا تھا کہ جو موضوع ہے اس سے ہٹنا نہیں ہے، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. پہلا موضوع یہ تھا کہ جس نے بھی آنا ہے وہ عربی ہوگا، عرب سے آئے گا یا اجمی ہوگا. تو اس موضوع کو تو پہلے طے کر لیتے میرے بھائی، آپ تو ادھر دوڑ کے فوراً جس طرح کے مولوی حضرات کیا کرتے ہیں. بہرحال پیارے بھائیوں، اور پھر اس کے بعد ایک اور بات میں بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عامر صاحب بار بار یہ کہتے رہے کہ مرزا صاحب کے پاس اس بات کا ثبوت کہ وہ فارسی اور نسل تھے، وہ صرف کیا تھا، کہتے الہام ہوا ہے ان کو. یہ جناب ان کے پاس ثبوت تھا. اب ایک مسلمان کہلانے والا شخص جو کہ سارے انبیاء کو مانتا ہو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے کا دعویٰ کرتا ہو، اس کے منہ سے اس طرح کے الفاظ سن کر پیارے بھائیوں مجھے تو واقعی بہت دکھ ہوا. کوئی دہریہ کہہ دے، کوئی غیر مسلم کہتے کہ جی میں وہی جو ہے وہ ثبوت نہیں ہے کوئی. ایک مسلمان جو ہے وہ یہ کبھی کہہ ہی نہیں سکتا کہ وہی یہ خدا جو ہے، اللہ کی جو وہی ہے یا جو اللہ تعالیٰ نے جو کسی پہ الہام کیا ہو وہ ثبوت نہیں ہوتا. کیوں؟ اگر وہی اور الہام میرے پیارے بھائیوں ثبوت نہیں ہے تو قرآن پاک سارے کا سارا وہی ہے. آپ کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم سچا نبی مانتے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے ہمیں بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے پر وحی کی ہے کہ آپ نبی ہیں. ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے کی اس کے علاوہ کوئی اور وجہ اگر ہے تو بتا دیں. یہ ایک علیحدہ موضوع ہے کہ جی آپ کہیں کہ جی یہ جو بندہ مدعی ہے اس کے پاس اس کے اور یہ دلائل ہونے چاہیے، یہ ہونے چاہیے، لیکن اس بات کا انکار کرنا کہ گویا الہام کی اور وحی کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. ایک مسلمان اس کے منہ سے جشتا نہیں تھا محترم عامر حق صاحب. لیکن بہرحال آپ نے یہ کہا، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. پھر ایک اور بات پیارے بھائیوں، گفتگو کیا ہوا تھا اس میں طے کہ کسی کے اوپر، کسی کے بزرگوں کے اوپر بد کلامی نہیں کرنی اور ماحول خراب نہیں کرنا. یہ دیکھیں جی عامر حق صاحب 1 گھنٹہ 1 منٹ پہ کہہ رہے ہیں اور رولا نہیں پانا پھپھے کٹنی کی طرح ہے جی. اب یہ دیکھیں ایک مناظر جو مناظرہ کر رہا ہو، آپ بتائیں کیا اس کو یہ باتیں زیب دیتی ہیں؟ بہرحال آگے چلتی ہیں پیارے بھائیوں. پھر
ہمارے جو رفاقت صاحب تھے انہوں نے بڑے زبردست وہاں پہ حوالہ جات پیش کیے. شاہ ولی اللہ محدث ایلوی صاحب کا مثلاً حوالہ پیش کیا. عامر حق صاحب کا کام تھا کہ ان حوالہ جات کا توڑ وہاں پہ نکالتے نہیں، لیکن وہ اپنے بار بار یہ ڈینگے مارنے لگے پیارے بھائیوں کے جی میرے کسی نے بات نہیں توڑی، میرے 5 پوائنٹ تھے وہ کسی نے توڑے نہیں ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اور پھر میں اب مختصر کر لیتا ہوں. آخر پر وہی ہوا جس کا ہمیشہ یہ لوگ کرتے ہیں، اپنی بارے میں اپنی تعریفیں کر کے عامر حق صاحب نے وہ جو گھنٹے کا مناظرہ طے ہوا تھا اس کو تقریباً 40 منٹ میں ختم کر کے، اور جو مناظر تھے، جو احمدی تھے، وہ کہتے ہی رہ گئے کہ جی میں یہاں پہ موجود ہوں، میرے ساتھ گفتگو کریں. عامر حق صاحب نے ان کو اس ٹیم سے نکال دیا. اور ایک اور بڑی عجیب بات پیارے بھائیوں، میں آپ کے مطلب مجھے تو بہت ہی میں شرمندہ ہوا یہ سن کے. عامر حق صاحب یہ کہنے لگے کہ جی میں نے پرنس ایڈورڈ 8 کا ایک حوالہ پیش کیا تھا، اس کا بھی آپ نے توڑ نہیں پیش کیا. کہاں پرنس ایڈورڈ 8 میرے بھائیوں، اور کہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث نبویہ جو کہ رفاقت صاحب نے پیش کی. ان میں کوئی بھی مسلمان، کوئی سچا کھارا مسلمان کبھی پرنس ایڈورڈ 8 کے جو حوالہ ہے اس کو زیادہ اہمیت دے سکتا ہے؟ جب ایک بندے نے یعنی رفاقت صاحب نے احادیث نبویہ پیش کر دی تو پرنس ایڈورڈ 8 کی کیا حیثیت ہے ایک مسلمان کے لیے؟ بہرحال پیارے بھائیوں، یہ جو پورا مناظرہ تھا، یعنی کہ یہ جو 30-40 منٹ کے قریب چلا، اس میں جب حوالہ جات پیش کیے گئے عامر حق صاحب کو تو عامر حق صاحب آپے سے باہر ہوئے، انہوں نے بد کلامی بھی کی اور پھر عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگے. مثلا کہنے لگے جی مجھے الہام یہ ہوا ہے، اور الہام کا لفظ استعمال کر کے انہوں نے وہاں پر ہمارے پیارے امام سے متعلق بد کلامی کی، بدتمیزی کی. تو میں ان سے جو ہے بڑے پیار سے عرض کرنا چاہتا ہوں، عامر حق صاحب ہمیں پتا ہے کہ آپ وہاں پر گھبرا گئے تھے، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آپ کیا کریں، لیکن اگر آپ نے اب یہ دعویٰ کرنا ہے نا کہ آپ کو الہام ہوا ہے، تو پھر محترم آپ پھر باقاعدہ دعویٰ کریں، آپ یہ پھر لکھیں یا پبلش کریں، ہمیں بتائیں کہ آپ کا یہ معین الہام ہے اور مجھے خدا نے یہ کیا ہے. پھر ہم دیکھیں گے کہ جب آپ اس طرح کا جھوٹ اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کریں گے تو اللہ تعالیٰ پھر آپ سے کیا سلوک کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے صرف زبانی کلامی باتیں نہ کریں. بہرحال پیارے بھائیوں، یہ جب باتیں ہوئیں، میں جو بتانا چاہ رہا تھا کہ اس کے بعد رفاقت صاحب کو وہاں سے نکال کر ان لوگوں نے جو آپ دیکھیں گے اس پروگرام کے اندر ایک وہ کہتے ہیں نا ایک ڈرامائی تشکیل کی. ایک پہلے یہ صاحب مسلم احمدی کے نام سے آئے، مجھے لگتا ہے یہ وہی نعمان صاحب تھے، اور کچھ دیر بعد یہ نعمان کے نام سے آ کے انہوں نے وہاں پر جو ہے یہ پریٹینڈ کیا کہ گویا یہ کوئی احمدی ہیں، اور انہوں نے پھر وہاں پر کہتے ہیں میں نے جی آپ کے ساتھ بحث کرنی ہے. اور وہی عامر حق صاحب، یعنی کہ صاحب پتہ چل رہا تھا کہ عامر حق صاحب یہ جو ایک کردار یا عامر حق صاحب لے کے آئے یا کوئی اور لے کے آیا، یہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ اللہ جانے اور یہ لوگ جانے. لیکن یہ جو کردار تھے، یہ جی نعمان صاحب، وہی عامر حق صاحب جو کہ رفاقت صاحب کو کہتے ہیں نا اللہ معاف کرے اڑ اڑ کے پڑھ رہے تھے. ہاں جی، وہی عامر حق صاحب نعمان صاحب کے سامنے پیچھے جا رہے تھے. نعمان حق صاحب جو کہ انہی کے ایک بندے تھے، انہوں نے وہاں پہ ان کو گالیاں دیں، بد کلامی کی، لیکن چونکہ یہ ڈرامہ تھا، عامر حق صاحب وہاں پر بہت ہی صابر و شاکر جو ہیں وہ بن کے بیٹھے رہے، گندی زبان بھی برداشت کرتے رہے. اور پھر مزے کی بات بتاؤں پیارے بھائیو، یہ نعمان صاحب جو تھے، یہ جو احمدی بنے ہوئے تھے، انہوں نے 2 گھنٹے 18 منٹ پر یہ کہا کہ جی قرآن مجید میں تو وفات مسیح پر کوئی آیت نہیں ہے، ہاں آسمان پر جانے کی آیتیں موجود ہیں. تو میں وہاں پر یہ سوچنے لگا کہ واہ عامر حق صاحب واہ، یا واہ زیتون ایف ایم واہ، آپ کسی بندے کو لے کے آئے پر تیاری صحیح نہیں کرا سکے جی. وہ جو تیاری تسی کرانی سی نا وہ صحیح نہیں کرائی. کوئی احمدی جس کو تھوڑا سا بھی پتا ہو کہ جماعت احمدیہ مسلمہ کا تو یہ مسلمہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں، قرآن پاک ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ آپ وفات پا چکے ہیں، تو کوئی بھی احمدی یہ بات کر ہی نہیں سکتا تھا جو کہ نعمان صاحب نے وہاں پر کی. اور اصل میں دراصل اللہ تعالیٰ نے یہ عامر حق جیسے لوگوں کو چونکہ
झूठा साबित करवाना था, इसलिए नुमान साहब के मुंह से ये बातें निकली। बहरहाल मजीद भी कुछ बातें हैं वो मैं आगे इंशाल्लाह बयान करूंगा। ओवर टू यू जरी भाई, अगर आपने मजीद जो भी बात आगे करनी है उसको लेके चलें आप। जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। काफ़ी तफसील से आपने इस बात पर रोशनी डाली है कि ये जो उन्होंने मुनाजरा लोगों को दिखाया है और उस पर मुनाजरे का असर ज़ाहिर करने के लिए इन लोगों ने जो ये घटिया हरकत की है कि एक ऐसा बंदा जो सिरे से अहमदी नहीं था, उस बंदे को अहमदी बना के पता नहीं ये किस तरह लाए हैं। फिर अहमदी बनाने के बाद फिर उसको कहते हैं जी अब कुरान पाक की कोई भी ऐसी आयत नहीं जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम की फ़ात का जिक्र हो, बल्कि उसके बरक्स ये बात बयान करता है जी ईसा अलैहिस्सलाम की हयात का जिक्र है। ये एक अजीब सी बात थी कि जो बिल्कुल अकल से बिल्कुल खाली बात थी कि मतलब ये बंदा को जिसे कहते हैं कि प्लानिंग करने वाला बंदा भी ये बात कभी भी बयान नहीं उसे करवाएगा, बल्कि उससे ये कहलवाता कि यार वाकई ये बात तो पहले ये बात साबित थी कि कुरान पाक में ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात वाकई मौजूद थी, ये बात थी। लेकिन अब चूंकि मैंने आपसे बात की है तो अब आपने कुछ रोशनी डाली है तो अभी मुझे समझ आया कि वाकई कुरान में कोई ऐसी आयत नहीं है। तो अगर कोई इन्होंने कोई ड्रामा रचाना भी था तो कोई इस तरह की बातें बयान करते, जबकि डायरेक्ट जिसे कहते हैं ना कि वो खोदा बाहर और निकला चूहा, वो जिस बंदे से वो उन्होंने एक्टिंग करवाई है उस एक्टिंग करने वाले ने भी ओवर एक्टिंग करके उस आमर हक को फंसवाया है। और फिर बाद में डॉक्टर साहब ये जो इन्होंने वीडियो पहले डिलीट कर दिया, डिलीट करने के बाद फिर ये कहते हैं जी वो चूंकि चैनल हैक हो गया था, ये क्या था, इस बात पे भी जरा रोशनी डाली गई डॉक्टर साहब। जी ये भी एक और जो है वो कहते हैं ना कि एक तो इन्होंने जो जो ड्रामा करना था वो किया, लेकिन हुआ ये है, लगता यूं है, बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है, कि पहले तो रफाके साहब ने इनको कुछ परेशान किया था। फिर जब नोमान साहब का जो ड्रामा वहां पर जारी था, तो उस दौरान खाकसार ने वहां पर बार बार ये लिखना शुरू किया। मैं यहाँ पे शायद आपको नजर भी आ जाएगा, मैं चूंकि वो देख रहा था कि नुमान साहब जो हैं वो अहमदी नहीं हैं और ये जो लोग हैं ये बिल्कुल ड्रामा कर रहे हैं। तो मैंने वहां पर बार बार ये देखें, आपको नजर आ रहा होगा, नुमान साहब हरगिज अहमदी मुसलमान नहीं है, ये कोई इन्हीं का गैर अहमदी बंदा है। स्क्रीन शेयर नहीं ये हुई डॉक्टर, स्क्रीन शेयर नहीं हुई अभी। अच्छा सॉरी, मैं स्क्रीन शेयर करना भूल गया हूँ। एक मिनट, मैं स्क्रीन शेयर कर लूँ प्यारे भाइयों, एक मिनट, माजरत खा हूँ। ये स्क्रीन शेयर होती है और ये अब मैं दिखाता हूँ आपको। जी अब आ रही है? जी अब आ रही है। अच्छा, ये देखें प्यारे भाइयों, ये जब नोमान साहिब की फुल जो कहते हैं ना अल्लाह माफ करे ड्रामाबाजी हो रही थी, है जी, आमर हक साहब वहां पर बहुत ही साबर किस्म के मुसलमान बन के बैठे हुए थे, गालियां भी सुन रहे थे इनसे, और लेकिन क्या बात है जी, है जी। तो उस वक्त खाकसार ने, और ज़ाहिर है फौरन अंदाजा हो गया था, मुझे हर अहमदी को अंदाजा हो गया होगा उसी वक्त जो सुन रहे थे कि ये नुमान साहब तो हरगिज अहमदी है ही नहीं। तो मैंने वहां पर ये लिखा, बार बार लिखा, कि नुमान साहिब हरगिज अहमदी मुसलमान नहीं है, ये कोई इन्हीं का गैर अहमदी बंदा है, ये इनकी मिली भगत किस्म का मुनाजरा और ड्रामाबाजी है। अब उसके बाद अल्लाह ताला जो है वो तो कहते हैं ना झूठ के पाँव नहीं होते, अल्लाह ताला की तरफ से मुझे लगता है ये अमर हक और इनकी टीम के ऊपर रोप पड़ा है ऐसा, कि ये वहीं पर एक तो इन्होंने प्रोग्राम के दौरान वजाहतें देनी शुरू की कि जी वो ये देखें जी, ये मैं तो आमर हक साहब ने कहा मैं तो जी हल्फिया बयान देता हूँ, मैं तो जी कोई बंदा नहीं लेके आया, मैं तो इनको जानता भी नहीं हूँ, वगैरह वगैरह। और फिर लेकिन अल्लाह ताला बेहतर जानता है क्या हुआ, लेकिन हुआ ये कि जब प्रोग्राम खत्म हुआ तो उसके बाद खाकसार बैठा वहां पर इंतजार करता रहा कि वीडियो ये अपलोड हो, लाइव हो, तो मैं जो हूँ इस वीडियो को डाउनलोड करूं, लेकिन वो वीडियो वहां पर आई ही नहीं। बहरहाल मैंने तो जाहिर है अपनी तरफ अपनी जो इनकी रिकॉर्डिंग थी वो रखी हुई थी, अगर ये ना भी अपलोड करते तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास इनकी रिकॉर्डिंग मौजूद थी। लेकिन बहरहाल ये इन लोगों ने मुख्तलिफ प्यारे भाइयों ड्रामेबाजियां की। कभी ये कहने लगे, कम्युनिटी पोस्ट लगा दी इन्होंने कि जी पता नहीं जी वीडियो कैसे गायब हो गई है, पता नहीं किसने गायब कर दी है। कभी कहें जी हमारे 4 एडमन थे उनके पास पासवर्ड था, पता नहीं किस तरह से हो गई है। कोई एक साहब कोई कह रहे हैं नीचे आके कमेंट्स में कि जी ये किसी पता नहीं अहमदियों ने करा दी है। बंदा पूछे, ओ भाइयों अगर अहमदियों ने करानी थी तो फिर आपकी सारी वीडियो डिलीट करते, एक वीडियो हमने सिर्फ डिलीट करनी थी। अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन बहरहाल प्यारे भाइयों, वो कहते हैं ना वो जो उर्दू में मुहावरा है, थूक कर फिर चाटना,
کچھ اسی طرح کا معاملہ ہوا ہے. وہ ویڈیو جو کہ غائب تھی، وہ ویڈیو کچھ عرصے بعد یعنی ایک آدھے دن بعد وہاں پہ اپیئر ہو گئی. اور جب وہ ویڈیو وہاں پر آئی ہے تو میں آپ کو کچھ اور دکھلانا چاہتا ہوں انٹرسٹنگ فیکٹ. جب وہ ویڈیو وہاں پہ آئی ہے تو میں نے اس کے بعد اس ویڈیو کے نیچے جا کر کچھ کامنٹس لکھے. اب جب میں نے وہاں پر کامنٹس لکھے ہیں تو اس کے بعد پتہ نہیں میرے کامنٹس کوئی میجک تھا ان میں یا کیا تھا پیارے بھائیوں کہ ان کی ویڈیو وہاں سے ان اویلیبل ہوگی اس کے ایک آدھے دن بعد. اور ان اویلیبل ہونے کے بعد پھر یہ ویڈیو سے انہوں نے جو کامنٹ تھے وہ اتارے. اور مجھے جہاں تک میں نے جب لاسٹ ٹائم چیک کیا تھا تو میرے کامنٹ وہاں پر نہیں تھے. واللہ عالم ابھی شاید واپس آ گئی ہوں کیونکہ ان کی چیزیں کبھی آ رہی ہیں کبھی جا رہی ہیں. مثلا میں نے یہ لکھا، آپ کامنٹس بھی اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیوں لوگوں کو کامنٹس بھی ریموو کرنے پڑے اگر انہوں نے ریموو کیے ہیں تو. یہ میں نے ایک تو میں آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں، اگر کسی بھائی کے پاس محترم رفاقت صاحب کا نمبر ہو تو براہ کرم وہ ہمیں بھیج دیں، مجھے بھیج دیں، جری بھائی کو بھیج دیں، مبارک بھائی کو بھیج دیں، کیونکہ ہم جو ہے وہ ان سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. جو ہے ان کا مجھے بہرحال بڑے ہی دھیمے مزاج کے بندے ہیں اور مجھے ان کی جو انداز گفتگو بہت اچھا لگا. اچھا پھر میں نے وہاں پہ لکھا کہ یہ دیکھ لیں، ارے یاد آیا یہ ویڈیو تو ڈیلیٹ ہو گئی تھی، زیتون ایف ایم ہیک ہو گیا تھا. ہاں شاید دوستو وہ بھی سب ڈرامہ بازی تھی. دراصل رفاقت صاحب سے مناظرہ میں دلائل سے گھبرانے اور پھر نعمان صاحب، میں اس کو آگے لے آؤں اپنا جو اسے ہارنے کے بعد میں نے لکھا بندے کو گھڑا گیا اسے. میں تھوڑا سا اس کو بڑا کر لوں، یہاں سے شاید ہوگا، ایک منٹ. ڈاکٹر جی صاحب جی جی یہ دیکھیں، آپ نے کچھ کہنا جری بھائی؟ نہیں کچھ نہیں، میں نے یہ زوم پہ کہنا تھا. اچھا ٹھیک ہے. پھر میں نے وہاں پہ لکھا اسے احمدی مسلمان بنا کر پیش کیا گیا، حالانکہ اس کی باتیں صاف بتلاتی ہیں کہ نعمان صاحب ہرگز احمدی مسلمان نہیں ہیں. مثال کے طور پر کوئی بھی احمدی یہ کبھی نہیں کہہ سکتا کہ قرآن مجید میں تو وفات عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کہیں پر نہیں ہے، بلکہ آسمان پر اٹھائے جانے کا ذکر ہے. لیکن آپ اسی ویڈیو کے 2 گھنٹے اور 18 منٹ کو سنیں، وہاں پر یہ خود ساختہ نعمان صاحب ایسے فقرات بول گئے اور یوں زیتون ایف ایم کی ڈرامہ بازی کا بھانڈا پھوڑ گئے. بہرحال اور بھی اسی طرح کے پیارے بھائیوں جب میں نے وہاں پر لگائے جو کامنٹس تھے، اس کے بعد وہ ہوا کیا وجہ ہوئی ہمیں نہیں پتا، لیکن ویڈیو جو تھی وہاں پہ یہ دیکھیں اوپر آ بھی رہا ہے، بلکہ دس ویڈیو از ان اویلیبل آن دس ڈیوائس. تو یہ ویڈیو 1.5-2 دن تقریباً 1.5 دن میں وہاں پہ غائب کر دی گئی. پھر خاکسار نے وہاں پر یہ جا کے لکھا کہ زیتون ایف ایم کی ٹیم کو یہ چیلنج ہے ہمارا کہ اگر یہ جو بھائی صاحب آئے تھے نعمان صاحب، یہ واقعی انہوں نے احمدیت چھوڑ دی ہے، کیونکہ وہاں پر جناب لائیو بیعت کروائی گئی ان صاحب کو، یہ جو نعمان صاحب تھے جی. تو میں نے کہا جی عامر حق صاحب آپ کیونکہ عامر حق صاحب نے ان کو کہا تھا کہ یہ میرا نمبر ہے، میرے سے رابطہ کیجیے گا. تو میں نے وہاں پر ان کو یہ چیلنج دیا کہ آپ ان کا نمبر ہمیں دیں، ہم تحقیق کرتے ہیں، ہمیں جو ہے وہ شور ہے کہ یہ بندہ احمدی نہیں تھا، اس بندے کو آپ نے جان بوجھ کر ایک ڈرامہ بازی کے ذریعے احمدی شو کیا ہے وغیرہ وغیرہ. بہرحال اور یہ بھی ہم نے لکھا کہ واقعی رفاقت صاحب جو تھے وہ اصل میں مناظرہ ان کے نام رہا. کیونکہ دیکھیں سیدھی بات ہے پیارے بھائیوں، میں اس کو بند کرتے ہوئے میں آپ بات کو بہرحال آگے بڑھاتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ جہاں تک مناظرے کا تعلق ہے، مناظرے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ دو مناظر آپس میں گفتگو کرتے ہیں، اس میں دونوں اپنی طرف کی جو باتیں ہیں ظاہر ہے دونوں اپنے حق میں دلائل دیتے ہیں. اس کے بعد فیصلہ عوام کے اوپر چھوڑا جاتا ہے، کون جیتا، کس نے اچھے دلائل دیے، کس نے کی کمی رہ گئی. لیکن یہ عجیب و غریب مناظرہ تھا کہ اس میں جو مناظر تھے عامر حق صاحب وہی وہاں پہ منصب بیٹھے ہوئے تھے، وہی وہاں پہ بار بار بڑکے مار رہے تھے. حالانکہ جری بھائی آپ کو یاد ہوگا یہ پچھلے سال کی بات ہے، یہی عامر حق صاحب جو تھے انہوں نے مناظرہ جب کیا ہمارے جو اعظم سیفی صاحب کے ساتھ،
تو ہم نے باقاعدہ انہی کی خواہش پر جری بھائی کو اس کا ایک جو تھا کوآرڈینیٹر مقرر کیا، اور ان کا کام یہ تھا کہ یہ صرف خیال رکھ رہے تھے کہ اتنے منٹ آپ کے ہو گئے جی، اب آپ کی باری ختم اور دوسرا بندہ بولے گا، اور وہ مناظرہ ابھی تک یوٹیوب پر موجود ہے۔ تو میں زیتون ایف ایم کی ٹیم کو یہ کہوں گا کہ دیکھیں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہاں پر اب ڈرامے بازیاں نہیں چلتی میرے بھائیوں۔ اگر آپ میں دم خم ہے تو پھر اسلامی اخلاق اپنائیں، اسلامی طور اتوار اپنائیں، اور یہ ڈرامہ بازیاں بند کریں، ورنہ ساری دنیا جو ہے ان کو صاف پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ ان لوگوں نے ڈنڈیاں ماری ہیں۔ بہرحال جری بھائی، میں نے یہی عرض کرنا تھا، باقی آپ دیکھ لیں۔ جی ڈاکٹر صاحب جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ مجھے آپ کی اس بات میں نا بڑے ایک لطیفہ یاد آ گیا ہے۔ ایک بندہ جب کافی زیادہ خریداری کر کے آیا اور کافی زیادہ پیسے لگا کے آیا، تقریباً کوئی 5-6 چیزیں صرف لے کے آیا، تو جیسے ہی لے کے گھر آیا تو اس کا دادا جو تھا، دادا کہتا ہے کہ بیٹا تم اتنے زیادہ پیسوں میں اتنی کم چیزیں لے کے آ گئے ہو، ہمارے دور میں تو بڑی سستی چیزیں تھیں اور بڑا کچھ آ جایا کرتا تھا ان پیسوں سے۔ تو آگے سے اس بچے نے مذاقاً یہ بات کی کہ دادا جی اب کیمرے لگے ہوئے ہیں، اس زمانے میں کیمرے نہیں تھے، تو گویا یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ چوری کر کے لے کے ہیں تو اب چوری نہیں ہوتی۔ تو اس لیے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اب یہ جو چوریاں کرتے ہیں، یہ دھوکے بازی دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ان کی بالکل کسی قسم کی کام نہیں آتی۔ اور ڈاکٹر صاحب بعد میں انہوں نے جو ایک ڈرامہ رچایا، اس ڈرامے کو مزید آگے فلمائش کرنے کے لیے انہوں نے اس بندے کی تصویر لگائی جس بندے نے بقول ان کے احمدیت چھوڑ کے ان کے مسلمان فرقہ جوائن کیا، اور یہ بھی نہیں پتا کون سا جوائن کیا، دیوبندی ہوا، بریلوی ہوا، شیعہ ہوا، یا سپا صحابہ ہو، اے بھی نہیں پتا کی ہویا۔ اچھا ٹھیک ہے، اس بات کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کے بعد اس بندے کی تصویر اس نے بلر کر کے اپنے اس میں کمیونٹی ٹیب میں لگائی، بلر کر کے لگانے کے بعد پھر اس نے جو ویڈیو لگائی، اس ویڈیو میں اس اوپر لکھا ہوا تھا کہ جو ایکس قادیانی تھا، ایکس ایم جی تھا، اس کا بہت ہی شاکنگ ویلکم ہوا ہے ہمارے مسلمانوں میں، مسلمانوں نے ان کو بڑا جناب دل سے سراہا ہے، اس کو ویلکم کیا ہے۔ اور وہ ویڈیو جو اس نے لگائی ہے وہ بھی بیک سے لگائی ہے، بیک سے ویڈیو لگانے کے بعد بالکل تقریباً 25 سیکنڈ بعد ویڈیو ختم ہو گئی ہے۔ اب میرا یہاں پہ یہ سوال ہے پوری زیتون ایف ایم ٹیم کو اور جو اس کو سنتے ہیں اور جو اس ڈرامے کو سچ مانتے ہیں، جب سے شروع دن سے لے کے آج کے دن تک جن لوگوں نے بھی جماعتی احمدی کو چھوڑ کے بیعت کی ہے، بلکہ وہ تو خوشی سے کیمرے کے آگے آتے ہیں اور کہتے ہیں جی دیکھیں جی ہم احمدی تھے اور احمدیت ہم نے چھوڑ دی اور آج سے ہم مسلمان ہو گئے، ہمارے احمدی سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ تو بھاگ بھاگ کے انٹرویو دیتے ہیں، اپنے تصویریں وائرل کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے منو مشہوری ملے، اور پھر اس کی ویڈیوز بھی اس طرح کی آتی ہیں۔ میں نے آج تک ڈاکٹر صاحب کوئی ایسا انٹرویو نہیں دیکھا یا کوئی ایسی تصویر نہیں دیکھی جس میں کوئی بندہ احمدی اپنے آپ کو کہے اور پھر اس نے احمدیت چھوڑی ہو اور چھوڑنے کے بعد اس نے اپنا انٹرویو دیا ہو، اس میں اس نے اپنا چہرہ نہ دکھایا ہو، یا بعد میں جو اس کی تصویر لگائی گئی ہو اس میں اس نے اپنی تصویر نہ دکھائی گئی ہو۔ اچھا اس کے بعد پھر ڈاکٹر صاحب اس ڈرامے سے پہلے ایک اور ڈرامہ بھی انہوں نے فلمایا۔ وہ ڈرامہ کیا تھا؟ اس نے اپنی ڈاکٹر صاحب اگر آپ کائنڈلی زیتون ایف ایم کی کمیونٹی ٹیب میں جائیں تو وہاں پہ ایک پوسٹ ہوگی، وہ ذرا اسکرین پہ دکھائیے گا، میرا نیٹ تھوڑا سا مسئلہ کر رہا ہے، کوئی مسئلہ نہ بن جائے۔ اس کمیونٹی ٹیب میں اس نے ایک پوسٹ لگائی، اس پوسٹ کے اوپر یہ لکھا ہوا تھا کہ زیتون ایف ایم چینل دیکھنے کے بعد پورا خاندان ہی جناب مسلمان ہو گیا۔ وہ تو خیر ہوئی، ایڈا وڈا بلنڈر مار دیا انہوں نے۔ مطلب وہ ایک چینل، یہ ڈاکٹر صاحب ان لوگوں نے یہ صرف حرکات کی اس لیے تاکہ عوام الناس کو یہ لگے کہ یار واقعی زیتون ایف ایم تو بڑا کام کر رہے ہیں جناب، یہ تو بڑے لوگوں کو احمدیت سے ہٹا رہا ہے، بقول ان کے بڑے لوگوں کو مسلمان کر رہا ہے۔ تو یہ صرف اور صرف ان لوگوں کا ایک ڈرامہ ہے جس کی حقیقت کوئی نہیں۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یار اگر وہ پورا خاندان ہی احمدیت چھوڑ کے مسلمان ہو گیا ہے تو اللہ دے بندے انٹرویو لو، انہوں نے لے کے آؤ سوشل میڈیا تے، بتاؤ ان کو، ان سے پوچھو کہ یار تم لوگوں نے کون سی ایسی چیز دیکھی ہے احمدیت کے خلاف جس کی وجہ سے تم لوگوں نے احمدیت چھوڑی ہے؟ نہ ایوی ڈرامہ، یار اتنے ٹوپی ڈرامے عوام الناس کی۔ یہ دیکھیں، یہ ایک تصویر ہے، یہ جو آپ کے سامنے اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، زیتون ایف ایم کے پروگرام دیکھ کر پورا قدیمی خاندان مسلمان ہو گیا، اے تصویر بھی برار ہو گئی ہے۔ دیکھو یہ اتنے دھوکے بازی یار، اس قدر یہ عوام الناس کو چونا لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یار تہاڈے کول کوئی بندہ اگر احمدی نہیں ہوندا، اگر تہاڈے کول بندہ کوئی بقول تہاڈے مسلمان نہیں ہوندا تے تسی اس طرح دی اوچھی حرکتاں کیوں کردے ہو؟ تسی چھڈ دیو، تسی مان جاؤ کہ یار تہاڈے کول کوئی دلیل نہیں ہے۔ ان لوگوں نے ڈاکٹر صاحب اپنا ساڑ توڑ کوشش کی ہے جماعت احمدیہ پہ الزامات لگانے کی، گھٹیا اور گنونے الزامات لگانے کی۔ یہ عامر حق جو پہلے اعتراض جماعت احمدیہ پہ کرتا تھا، یہ پہلے پولائٹ تھا بندہ، میں اس بندے یہاں پہ اپنے اس پلیٹ فارم سے یہ کہتا ہوں، یہ بندہ پہلے پولائٹ تھا، اعتراض کرتا تھا
یہ سوال کرتا تھا، لیکن بعد میں فاروق کے ساتھ مل کے اس بندے کی زبان انتہائی گھٹیا، انتہائی بےہودہ اور انتہائی منافقت میں یہ بندہ ڈوب گیا۔ یہ اس طرح کے بندے ہیں کہ جو جماعت احمدیہ کا جب مقابلہ نہیں کر سکتے اور ان سے جب یہ ہارتے ہیں تو پھر یہ اپنی اوقات پہ آتے ہیں۔ اور یہ بات میں آج کہہ رہا ہوں کہ یہ بندہ منافق ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بات آج سے تقریباً 7-8 مہینے پہلے یہ بات کہہ دی تھی۔ یہ بندہ ابھی یہ منظر عام پہ آنا شروع ہوا تھا، اس وقت ڈاکٹر یحییٰ صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ یہ بندہ منافق ہے۔ میں ڈاکٹر صاحب کی بات سے اتفاق نہیں کرتا تھا، لیکن بعد میں واقعتاً یہ بات ثابت ہوئی کہ واقعی یہ بندہ عامر حق جو ہے یہ بندہ منافق ہے، اور اے کے شیخ جو ہے وہ اس سے بڑا منافق ہے۔ ڈاکٹر صاحب میں یہاں پہ یہ بات بھی کہنا چاہوں گا، عامر حق کا جب مفتی مبشر کے ساتھ پھڈا ہوا، جب ان دونوں کی آپس میں لڑائی ہوئی، تو اس وقت میں نے عامر حق کو یہ کہا، میں نے کہا عامر حق میں رد بریلویت پہ کام کر رہا ہوں، مطلب میں بریلویت کے جو اعتراضات ہیں یا وہ جو الزامات دیوبندیوں پر لگاتے ہیں یا وہ جو کفر کے فتوے لگاتے ہیں اس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں، تو تمہاری اگر وہ کیا نام ہے، اگر تمہاری کوئی پڑھائی ہے یا تمہاری اگر کوئی دلچسپی رد بریلوی پہ ہے تو تم بھی میرے ساتھ کام کرو، مل کے اس کو ایکسپوز کرتے ہیں۔ تو اس کے جواب میں اس نے مجھے ایک تاریخی جملہ کہا ڈاکٹر صاحب، اس نے مجھے تاریخی جملہ یہ کہا جو بعد میں اسی کے گلے کا پھندا باندھ گیا۔ اس نے مجھے یہ ڈاکٹر صاحب کہا کہ میں کسی ایسے بندے کے ساتھ کام نہیں کر سکتا جس کے ساتھ میرا بنیادی اختلاف ہو، مطلب میرا تمہارے ساتھ بنیادی اختلاف ہے، میں تمہارے ساتھ کیسے مل کے کام کر سکتا ہوں؟ میں نے کہا ٹھیک ہے جی کوئی بات نہیں، اگر تم نے نہیں کرنا تو کوئی بات نہیں، میں نے وہیں پہ کہہ دیا، میں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں میں خود ہی کر لوں گا۔ بعد میں پھر اس نے ایک شیخ کا سہارا لیا جس کے ساتھ اس کا بنیادی اختلاف ہے، یعنی وہ حدیث پہ، اصول حدیث کے معاملے پہ وہ حدیث کا منکر، حدیث کو مانتے نہیں ہے، پھر نزول مسیح کا جو ان کے ایمان میں ایمانیات کا حصہ ہے اس کا بھی وہ بندہ منکر ہے، اس بندے کو ساتھ لے کے یہ بندہ چلا ہے اور جماعت احمدیہ کے خلاف یہ پروگرامز کر رہا ہے، تو کیا یہ منافقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ اس نے جو اپنا خود اصول بنایا، گھڑا ہوا اصول بنایا کہ جناب میں کسی ایسے بندے کے ساتھ کام نہیں کر سکتا جس کے ساتھ میرا بنیادی اختلاف ہو، تو پھر ایک کے شیخ ہے، ایون کہ جو یہ فیصل کے ساتھ، یہ فاروق کے ساتھ کام کر رہا ہے اس کے ساتھ بھی اس کا بنیادی عقیدہ نہیں ملتا۔ یہ جو کام کر رہا ہے، اس نے جو سٹرائکیں بھیجی ہیں، یہ خود اپنے منہ سے اقرار کرتا ہے، عامر حق کہتا ہے کہ اگر یہ چینل میرا ہوتا یا اگر یہ چینل میں خود چلاتا یا میرا اپنا کام ہوتا میں کبھی بھی کسی کو سٹرائک نہ بھیجتا۔ تو ان لوگوں کے اپنے بنیادی اختلافات ہیں، لیکن جماعت احمدیہ کے خلاف یہ سارے اکٹھے ہیں۔ حضرت خلیفۃ مسیح رابع رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی تھی کہ واقعی 1974 میں یہ سارے ہمارے خلاف تھے، سارے ہمارے خلاف یکجا تھے، لیکن آپس میں ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں، یہ ایک دوسرے کے ساتھ اتنا یہ سب و شتم کرتے ہیں کہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ انسان بھی ہیں۔ اس قدر ان کے گھنونے عقیدے ہیں، اس قدر ان کے گھنونے فتوے ہیں جو ایک دوسرے کے خلاف ہیں، یہاں تک کہ ان کے آپس میں کسی کو قتل و غارت، کسی کا جنازہ بھی نہیں پڑھنا، پتہ نہیں کیا سے کیا ان کے عقائد و نظریات ہیں۔ اچھا اب ہمارے ساتھ موجود ہے مبارک احمد یو کے سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ہمارے تمام معزز سننے والوں کو بھی میرا نہایت ادب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں پیش کرتا ہوں۔ تو السلام ورحمۃ اللہ۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ماشاءاللہ بہت ہی احسن انداز سے جھوٹوں کے جھوٹ کو جو ہے وہ ایکسپوز کیا ہے۔ یہاں مجھے کچھ شعر یاد آ رہے ہیں، انڈیا کے ایک بڑے مشہور شاعر ہیں ان کے، تو وہ مجھے بڑے فٹ آپ کے پروگرام کے حساب سے بڑے ہی موقع کی مناسبت سے وہ شعر لگ رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جھوٹوں نے جھوٹوں سے کہا سچ بولو۔ کیا کہا؟ جھوٹوں نے جھوٹوں سے کہا سچ بولو، سرکاری اعلان ہوا ہے سچ بولو، گھر کے اندر جھوٹوں کی ایک منڈی ہے، دروازے پہ لکھا ہے سچ بولو، گلدستہ پر یکجہتی لکھ رکھا ہے، گلدستے کے اندر کیا ہے سچ بولو، گنگا میاں ڈوبنے والے اپنے تھے، ناؤ میں چھید کیا کس نے سچ بولو۔ تو یہ میرا خیال اشعار عکاسی کرتے ہیں ان لوگوں کی اور اس پروگرام کی جس پروگرام کو آپ ہمارے جو معزز جری اللہ صاحب اور میرے بہت ہی محترم ڈاکٹر صاحب یحییٰ صاحب یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں اس وقت، کہ ایسے یہ جھوٹ کو سچ بنانے کے لیے کوشاں ہیں کہ شاید یہ کامیاب ہو جائیں گے، لیکن جہاں خدا تعالیٰ کی ہستی، تمام کائنات کی چلانے والی ہستی اور اپنی جماعت اور اپنے نبیوں کو کے متعلق یہ فرمانے والی ہستی کہ میں اور میرا رسول غالب آ کر رہیں گے، اس کے آگے نہ تو کوئی زور چلتا ہے
اور نہ کوئی جھوٹ چلتا ہے اور نہ ہی کوئی مکاری چلتی ہے۔ خدا تعالیٰ اپنی قدرت اور اپنی طاقت سے اپنی جماعت کے لیے اور اپنی توحید کے لیے، اپنی وحدانیت کے لیے، اپنی سچائی کے لیے ان تمام جھوٹوں کو اس طرح کھول کر انہی کے منہ کے اندر ڈال دیتا ہے کہ شرمندگی کے مارے انہیں اپنی ہی باتوں کو ڈیلیٹ کرنا پڑتا ہے، اپنی ویڈیوز کو جو ہے وہ ہٹانا پڑتا ہے۔ یہ ان کی مجبوری اور ان کے جھوٹ کا ثبوت بن کر لوگوں کے سامنے پیش ہوتا ہے، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے یہاں پہ یہ بتایا کہ انہوں نے چند لمحے بعد وہ ویڈیو ہی چینل سے وہ اس کو ہٹا دیا اور ریز کر دیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا، رفاقت صاحب نے ماشاءاللہ بہت ہی آسن اور بہت ہی پیارے انداز میں وہاں آ کر عامر حق کا جو تیا پانچا کیا ہے، وہ پوری دنیا نے جو سننے والے ہیں، جنہوں نے بھی سنا، اگر وہ انصاف کی نظر سے دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا واضح فرق ہر کسی کو نظر آ سکتا ہے جو کہ ہمارے رفاقت صاحب نے وہاں پہ دلائل حقہ کے ساتھ، احادیث نبویہ کے ساتھ، قرآنی آیات کے ساتھ ایسا ہتھوڑا مارا ہے اس جھوٹ پر، اور ایسا ہتھوڑا مارا ہے اس بنائی ہوئی کہانیوں پر کہ وہ پاش پاش ہوتے ہوئے ظاہر نہیں، نظر نہیں، بلکہ روشن سورج کی روشنی کی طرح ٹوٹتا صاف نظر آیا کہ وہ ٹوٹ چکا ہے، اور سب نے اس کو محسوس کیا۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو ویڈیو ڈیلیٹ کی گئی ہے اس میں 2-3 وجوہات جو ڈاکٹر صاحب نے بیان کی ہیں۔ ایک تو وجہ یہ تھی کہ وہ مکمل طور پر شکست کھانے کے بعد اس کو کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ اس کو چھپانا چاہتے تھے، اور ان کی مجبوری تھی کہ وہ اس کو کسی طرح اس ویڈیو کو ہٹائیں۔ ہو سکتا ہے مے بی کہ وہ اس حصے کو کاٹ کر وہ ویڈیو اپلوڈ کر دیتے، لیکن چونکہ ساتھ ہی دوسرے جھوٹ جو ہیں وہ اتنے واضح تھے کہ وہ پوری کی پوری ویڈیو ہی جو پورے کا پورا پروگرام تھا وہ ایک جھوٹ کا صاف پلندہ اور گندا نظر آ رہا تھا، جیسا کہ جھوٹوں نے جھوٹوں سے کہا کہ سچ بولو، وہی وہ وہاں پہ اپلائی ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ جیسے ہی جو وہ سیکنڈ کالر آئے، اچھا اس کے بعد جب رفاقت صاحب کو کے جوابات یہ نہیں دے سکے عامر حق صاحب، تو پھر یا تو وہ پروگرام بند کر دیتے، لیکن ہوا کیا کہ پروگرام تو چلتا رہا، اور عامر حق صاحب جو ہے، میں نے وہ تھوڑا سا جو مجھے ڈاکٹر صاحب کی مرہون منت وہ پروگرام ملا اور میں نے وہ دیکھا، اور میں نے دیکھا کہ وہ عامر حق صاحب احمدیت پر ہی بات کر رہے ہیں۔ یا تو وہ موضوع چینج ہو جاتا، رفاقت صاحب سے جو بات ہو رہی تھی اس سے وہ ہٹ جاتے، تو پھر تو ایک جواز پیدا ہو رہا تھا کہ جی رفاقت صاحب کو میں اب نہیں لے رہا، چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دوسرے کالرز میرے پاس موجود ہیں، اور میں ان کو اس موضوع پر میں چونکہ اب بات کروں گا، وہ بات مکمل ہو چکی، اب اس کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے دلائل حق جو ہے وہ پیش کر چکا، اب لوگ فیصلہ کریں گے۔ لیکن ایسا نہیں ہوا یہ کہ انہوں نے عامر حق صاحب نے اسی موضوع کو جاری رکھا، اور بار بار رفاقت صاحب کہتے رہے کہ جی میں موجود ہوں یہاں پہ، اور عامر حق صاحب کیا کہتے رہے، نہیں نہیں نہیں، میں کوئی احمدی قادیانی ڈھونڈ رہا ہوں، میں کوئی احمدی قادیانی ڈھونڈ رہا ہوں، میں کوئی احمدی قادیانی ڈھونڈ رہا ہوں۔ بھائی کس لیے ڈھونڈ رہے ہو؟ بات کرنے کے لیے ڈھونڈ رہے ہو نا، کس موضوع پر بات کرنے کے لیے ڈھونڈ رہے ہو؟ جو تم نے جھوٹ بولے ہیں، جو تم نے بونکیاں ماری ہیں، اس پر ہی بات کرنے کے لیے ڈھونڈ رہے ہو نا۔ تو رفاقت صاحب وہاں پہ موجود ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے بات کرو، نہیں نہیں میں احمدی ڈھونڈ رہا ہوں۔ اچھا چلیں جی، یہ بھی ہو گیا۔ اس کے بعد ایک احمدی آیا، اس نے یہ کہا کہ جی دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک موضوع پر آپ بات کر رہے ہیں، یہاں پہ رفاقت صاحب آپ سے کنٹینیوسلی بات کر رہے تھے، آپ نے بھی اپنی بات رکھی، رفاقت صاحب نے بھی اپنی بات رکھی۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ رفاقت صاحب نے، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں اب، کہ رفاقت صاحب نے قرآنی دلائل سے بات رکھی، احادیث سے بات رکھی، اور آپ نے سوائے اس کے کہ بونگیاں ماری اور قرآن اور احادیث سے ہٹ کر بات کی،
اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا. تو ان صاحب نے کہا, مجھے ان کا نام یاد نہیں ہے, جو احمدی لڑکا تھا وہ آیا اور اس نے کہا کہ جب رفاقت صاحب بات کر رہے تھے تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ آپ مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں, آپ مجھ سے ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں, بار بار ایک ہی سوال دہراتے رہے. تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ڈبیٹ کس بات کی, جب ایک بندہ آپ سے بات کر رہا ہے اور دلیل سے بات کر رہا ہے, آپ اس کو کنٹینیو کریں, اس کو لائیں واپس. نہیں آپ بتائیں کہ آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے, ورنہ میں آپ کو ہٹا رہا ہوں, میرے پاس اتنا ٹائم نہیں, میں کسی اور قادیانی کو لے کے آؤں گا, آپ سے نہیں. یہ باتیں کر کے اس کو سٹریم سے ہٹا دیا. اچھا, پھر رفاقت صاحب نے دوبارہ آ کے کہا کہ میں موجود ہوں, مجھ سے بات کریں, پھر ان کو اسکرین سے ہٹا دیا. اچھا, پھر ایک بندہ آیا. اب دیکھیں کہ جھوٹ خدا تعالیٰ جب عقل کہتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید کے میں کہ نشان عقل والوں کے پاس ہوتے ہیں, اور جب وہ بندہ ان کا پلانٹڈ بندہ آیا, میں تو یہی کہوں گا اور مجھے یقین ہے کہ وہ پلانٹڈ بندہ تھا, کیونکہ ہم احمدی جو لوگ ہیں ہمیں پتہ ہے خدا تعالیٰ کے فضل سے ہمیں کون سی تعلیم دی جاتی ہے اور کس بات کی تربیت دی جاتی ہے کہ آپ نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا, چاہے آپ کو گالیاں پڑیں, آپ نے دلائل سے بات کرنی ہے, پیار و محبت سے دین کی تبلیغ کرنی ہے, اور توحید کا جو پرچار کرنا ہے وہ احسن انداز سے کرنا ہے. یہ ہمیں پتہ ہے, لیکن جو احمدی نہیں ہے ان کو نہیں پتا ہوتا اس بات کا کہ یہ اصل تعلیم جماعت کی ہے کیا, دلائل جماعت کے پاس ہیں کیا. اور وہاں سے وہ جو پلانٹڈ بندے ہوتے ہیں وہ واضح طور پر پکڑے جاتے ہیں کہ ان کو جب اس تربیت کا, اس تعلیم کا نہیں پتا ہوتا, پھر وہ اس سے ہٹ کر بات کرتے ہیں. اور یہی اس دن ہوا دونوں دفعہ کہ جب دو بندہ دوبارہ ایک اور کالر آیا, اس نے عامر حق کو, اچھا جو پہلا کالر آیا تھا اس کو کہہ رہا تھا میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میرے پاس ٹائم نہیں, عامر حق کا یہ کہنا ہے میرے پاس ٹائم نہیں ہے اتنا, اگر آپ نے ڈیبیٹ کرنی ہے تو کریں, نہیں کرنی تو میں آپ کو ہٹا رہا ہوں. لیکن جو دوسرا بندہ آیا, جب اس نے گالی گلوچ شروع کی تو عامر حق نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ یہ دیکھیں جی ایک احمدی جو آیا ہے کالر وہ گالیاں دے رہا ہے اور میں بڑے تحمل سے گالیاں سن رہا ہوں. یہ انہوں نے اپنا تاثر دینے کی کوشش کی, حالانکہ وہ بندہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹوٹلی پلانٹڈ تھا, وہ بالکل جماعت کی روایات کے خلاف بات کر رہا تھا. اور وہ بندہ مسلسل, اچھا اس کے ساتھ پھر فضول بحث کرتا رہا ہے یہ عامر حق. وہ وہاں پہ اس نے نہیں کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, بالکل بھی نہیں کہا, اس کنٹینیوسلی اس کے ساتھ بات کرتا رہا. اور پھر آخر پہ جو ہوا وہ ڈاکٹر صاحب نے بالکل بتا دیا کہ وہ کس طرح وہ اس بندے کو لے کے آئے, اور جو ایکسپوز ہوا ہے وہ بندہ جماعت احمدیہ کا ایک ان پڑھ سے ان پڑھ بھی بندہ جو اسکول بھی نہ گیا ہو, اس کو بھی پتا ہے کہ قرآن مجید میں سے یہ ثابت شدہ بات ہے کہ قرآن مجید اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وفات پا چکے ہیں. وہ ہرگز یہ بات نہیں کر سکتا. وہ اپنا احمدیت چھوڑنے کی وجہ یہ ہرگز بیان نہیں کرے گا. آج تک میں آپ کو بتاتا ہوں, کوئی بھی جتنے بھی یہ جماعت سے, چاہے ان کا نظام جماعت سے اخراج ہوا ہے یا بعد میں انہوں نے اپنا اعلان کر دیا کہ میں نے جماعت کو چھوڑ دیا, وہ اعتراض حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام یا جماعت پر کریں گے, نظام پر کریں گے, ادھر ادھر کے اعتراضات کریں گے, آپ اٹھا کے دیکھ لیں ساری تاریخ. لیکن یہ جو بنیادی بات ہے جو قرآن مجید سے پیش کرتے ہیں احمدی, وہ کبھی بھی وہ یہ اس کو بنیاد بنا کر یہ بات نہیں پیش کرے گا کہ میں جی آج اس وجہ سے جو ہے وہ مسلمان ہوتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, تیسری بات اہم کہ 74 کی اسمبلی کا مجھے واقعہ یاد آ گیا اس سارے پروگرام کو دیکھ کر, اور ان کی جو ویڈیو ہے وہ دیکھ کر وہ مجھے 74 کی اسمبلی کا واقعہ یاد آ گیا. وہاں پہ کیا ہوا کہ تمام ایسی پابندیوں کے ساتھ جماعت کو بلایا گیا کہ آپ یہ باتیں نہیں کر سکتے, آپ یہ باتیں کر سکتے ہیں. یعنی ایک فریم کے اندر بند کر کے جماعت کے ممبران کو کہ آپ اس فریم سے باہر نہیں جا سکتے, یہ بات آپ نہیں ڈسکس کر سکتے, اس بات سے آپ باہر نہیں جا سکتے. یعنی اگر پنجابی میں اگر ماتڑ زبان میں یا کہتے ہیں نا کہ سیدھی زبان میں ہم اس کو کہیں تو یہ اس طرح ہم بیان کر سکتے ہیں کہ ایک
पहलवान को अखाड़े के अंदर दाखिल किया गया और उसके हाथ पांव बांधकर उसको कहा गया कि अब तुमने कुश्ती लड़नी है, और लड़नी किसके साथ है? ये जो 72 पहलवान खड़े हैं ना, इन सब से कुश्ती लड़नी है, ठीक है। और ये एक बंद मतलब कि किसी को इस कुछ मुकाबले को देखने की इजाजत नहीं, सिवाय उन लोगों के जो 72 के साथ बैठे हुए हैं, उस 72 के पहलवानों के साथ उनके सुनने वाले हैं या देखने वाले हैं। बाहर ये किसी को बात ना पता चले, अंदर मुकाबला हो रहा है, मुकाबले में हुआ क्या है, ठीक है। अच्छा, फिर वो पहलवान, एक पहलवान के साथ 72 पहलवान लड़ते हैं। फिर जब वो मुकाबला खत्म होता है तो वो 72 पहलवान जो हैं उस एक पहलवान को कहते हैं कि ये देखो, ये जो भी यहाँ पे हुआ है ना, इसका जाके बाहर जिक्र नहीं करना कि कौन जीता है कौन हारा है। ये इतने साल तक, 30-40 साल तक तुम या कि तुम्हारे किसी जानने वाले को इजाजत नहीं है कि इसका रिजल्ट बाहर जाके अनाउंस करे। यानी एक मुकाबला हुआ, वो अगर इन्होंने जीता था तो क्यों वो अनाउंस नहीं किया गया, क्यों वो दिखाया नहीं गया? इनको तो वो लाइव दिखाना चाहिए था। अगर ये 72 फिरके इतने ही पहलवान थे और ताकतवर थे तो इनको वो लाइव दिखाना चाहिए था कि ये देखें, हमारे पास दलाइल है, हमारे पास कुरान है, हमारे पास इस्लाम है, हमारे पास सुन्नत रसूल है। लेकिन इनके पास सिर्फ और सिर्फ डर, खौफ और अपने मफादात थे, जिनको बचाने की खातिर इन्होंने ये सारा ड्रामा रचाया कि इस पर अब पूरी 40 साल तक की पाबंदी लगा दो ताकि अवाम को अंदर क्या हमारे साथ हुआ है वो पता ना चले। लेकिन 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 अल्लाह ताला की जात जो है वो बहुत ताकतवर है। आज इनके चोटी के उलमा अपने मुंह से इकरार करते हुए नजर आते हैं कि कादियानियों के खलीफा ने पानी पिला पिला कर मारा, कादियानियों ने इनको पानी पिला पिला कर मारा। और ये जो आमर हक ने उस दिन प्रोग्राम किया है, ये भी वही काम किया कि एक प्रोग्राम किया, बंदे प्लांट किए, उसकी तरतीब अपनी बोगलाहट से बरकरार ना रख सके, और झूठ जो है वो झूठ होता है, वो सामने आकर रहता है, और वो झूठ इनका सामने आया। फिर इनको वो वीडियो डिलीट करनी पड़ी, फिर इनको वो तस्वीरें जो ब्लर करनी पड़ी, फिर इनको बहुत कुछ करना पड़ा, लेकिन शर्म मगर इनको आती नहीं। जज़ाकल्लाह अहसनुल जज़ा। अगर टाइम हुआ तो मजीद इंशाल्लाह बात करेंगे। जी जज़ाकमुल्लाह मुबारक भाई। जरी भाई शायद उनका फिर डिस्कनेक्ट हो गया है। अच्छा प्यारे भाइयों, जरी भाई जब गुफ्तगू कर रहे थे और मुबारक भाई ने बात बातें बयान की, तो मुझे थोड़ी सी जो ना छोटे छोटे पॉइंट याद आए हैं, वो आपसे शेयर करना चाहता हूँ। एक तो ये कि वो जो नौमान साहिब, वो जो अहमदी बनकर वहां पर गए थे, जब वो जब वो अहमदियत छोड़ रहे थे, नौज़बिल्लाह माज़अल्लाह, तो उनको बड़ी फिक्र किस बात की थी? उनको बड़ी फिक्र इस बात की थी कि ये जो ज़ैतून एफएम है, ये तबलीग बड़ी अच्छी करता है, और वो जो मौलवी मुबशर शाह साहब हैं, वो जो हैं वो तबलीग ठीक नहीं करते अहमदियों को। तो वहां पर वो जो इनके अंदर का एक बुग़्ज़ है आपस में, जो इन लोगों को, वो भी खुल के सामने आया। और मुझे बड़ी हंसी आई कि भाई मेरे, आप अगर वाकई जमात अहमदियों को छोड़ के जा रहे हैं जनाब, तो आपकी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला कर रहे हैं आप, और आपको फिक्र क्या है कि वो जो मौलवी बशर शाह साहब है ना, वो ठीक नहीं तब्लीग करते, आप ठीक तब्लीग करते हैं। गोया अपनी जैतून एफएम वालों की वो जो है तारीफें खुद ही वो साहब भी कर रहे थे। उससे भी साबित होता है कि इन्हीं के बंदे थे। फिर प्यारे भाइयों, हमें ये नहीं है, देखें, हर जो मजहबी जमात है, हर जो मजहब है, लोग छोड़ जाते हैं उनको। मुर्तद इस्लाम के ज़माने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कातबे वही था कि मुर्तद हो गया था। वो ऐसी कोई बात नहीं है। हम सिर्फ बात ये कर रहे हैं, ये जो इस तरह के प्रोपेगंडे और ये जो इस तरह के झूठ हैं, इनको आश्कारा करने के लिए हम आपको बता रहे हैं। बाकी हमें और हर इलाही जमात को इस बात की कौड़ी की भी कोई परवाह नहीं होती कि कोई रहे या कोई ना रहे। ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद एक और बात प्यारे भाइयों, बड़ी अहम मैं
وہ جو زیتون ایف ایم والے ہیں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جناب آپ تو کہتے تھے کہ ویڈیو ڈیلیٹ ہو گئی ہے، آپ کی ویڈیو ان اویلیبل ہو گئی تھی، پھر یہ آپ کے ہاتھ میں کیا کوئی جنات ہے؟ کیا ہے آپ کے ہاتھ میں کہ ایک ویڈیو جب یوٹیوب سے ڈیلیٹ ہو جائے تو وہ پرماننٹ ڈیلیٹ ہوتی ہے؟ یہ کیسا جادو چلا جناب کہ ویڈیو ڈیلیٹ شدہ ویڈیو، ان اویلیبل ویڈیو وہ پھر واپس آ گئی اور آئی بھی این اسی جو اس کا یو آر ایل تھا؟ تو معاملہ کچھ مطلب ہے ٹھیک نہیں لگ رہا، باقی آپ خود عقل مند ہیں۔ پھر یہ ایک بات میں اور بھی اپنے پیارے بھائیوں کو کہنا چاہتا ہوں، اپنے ان احمدی پیارے بھائیوں کو، جس طرح مثلا یہ رفاقت صاحب ہیں، کہ یہ جو مختلف لوگ جماعت احمدیہ کے خلاف پروگرام کر رہے ہیں آج کل، آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ آپ جب بھی ان کے پاس جائیں گے یہ لوگ گالیاں نکالتے ہیں، آپ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں۔ میں نے ایک اور بھی پروگرام دیکھا تھا جس میں یہ رفاقت صاحب کسی اور کے چینل پہ گئے تھے، وہاں پر بھی ان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی تھی۔ تو میری احمدی بھائیوں سے گزارش ہے کہ بجائے اس کے کہ ان لوگوں کو ہم موقع دیں کہ یہ ہمارے بزرگوں کے بارے میں بد کلامی کریں، کیا ہی بہتر ہو کہ آپ ہمارے پروگراموں میں آیا کریں، جو آپ نے اپنا بیان کرنا ہو اس کو بیان کریں، اور اس کو آپ بیان کریں گے، لوگ سنیں گے، تو وہ جو غیر احمدی جن کو آپ سنانا چاہتے ہیں دراصل وہ بھی آخر ہمارے چینل سنتے ہی ہیں، وہ بھی سن لیں گے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا، ایک تو ہم مل کے کام کریں گے، دوسرا یہ کہ یہ جو بد کلامی وہ لوگ کر جاتے ہیں اس سے جو ہے وہ ہمیں وہ بد کلامی نہیں سننی پڑیں گی۔ ہمارے ساتھ جری بھائی آپ موجود ہیں یا میں خاکسار بھائی سے پوچھ لوں؟ جی خاکسار صاحب ہمارے پاس موجود ہیں۔ خاکسار صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آواز آ رہی ہے؟ جی بھائی آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیں کیا کہنا چاہیں گے؟ آواز ہاں واضح ہے آواز؟ جی آواز آ رہی ہے ہاں جی میرے بھائی۔ آواز واضح ہے، کیونکہ میں سفر پہ ہوں اس لیے مجھے اچھا اچھا مجھے جو لگ رہا ہے وہ اس طرح محسوس ہو رہا ہے کہ عامر حق نے بھی اپنا ایک ذاتی چینل بنا لیا ہے، فاروق نے بھی، جی تو کوئی ان کے درمیان آپس میں کوئی مسئلہ ہے اور یہ اس طرح ظاہر کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے جی زیتون جو ہے اس کو کیونکہ یہ ہیک ہو گیا ہے، اس کی اب ہم اس کو زیادہ دیر استعمال نہیں کر سکتے، تو یہ اپنے انفرادی جو ہے نا دکانیں کھولنا چاہتے ہیں، مجھے یہ محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اس طرح ہو نہیں سکتا کہ ہر کوئی اپنا ذاتی چینل کھول لے، تو ظاہر ہے پھر زیتون کا کیا فائدہ، کہاں پہ اس کی افادیت رہے گی۔ جی ہو سکتا ہے پیارے بھائی، یہ تو وقت بتائے گا کہ آپ جو ہلو فرما رہے ہیں۔ جی پیارے بھائی آپ کی آواز پہنچ گئی ہے، جزاک اللہ، آپ کی بات ہمارے تک پہنچ گئی ہے، اور یہ تو وقت بتائے گا کہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ واقعی یہ بات درست ہے یا کیا ہے۔ ایک بات بہرحال طے ہے، یہ چاہے مل کے کام کریں چاہے علیحدہ کام کریں، ان کا مقصد ڈالر، پیسے، رقم کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ اور وہ آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا، ہمارے جری بھائی نے بھی اس کے اوپر ان کی ویڈیو، ان کے بارے میں ویڈیو بنائی، ہمارے جو احمدی آنسرز بھائی ہیں رضی بھائی انہوں نے ویڈیو بنائی ہے، اور میں ذاتی طور پر حیران ہوا ہوں کیسی کیسی باتوں پہ یہ جناب رقمیں مانگ رہے ہیں لوگوں سے۔ ہمیں کال پہ ہمارے سے بات کرنی ہے تو اتنے پیسے دو، اسٹریم یارڈ کے اوپر اگر آپ نے اس کے اوپر اسٹریم لائن کے لیے اتنے پیسے دو۔ سبحان اللہ، بھی ہم بھی تو کام کرتے ہیں، ہم نے کبھی کہا ہے لوگوں کو کہ ہمیں پیسے دو؟ بہرحال ایک اور پیارے بھائی خاکسار بھائی آپ کی بات ہمارے تک پہنچی، جزاکم اللہ تعالیٰ خیر الجزا۔ ایک اور بات خاکسار بیان کرنا چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ یہ جتنے بھی چینل ہیں ان لوگوں نے آج کل چاہے وہ مولوی بشیر صاحب کا چینل ہو گیا، چاہے وہ شمس الدین صاحب کا چینل ہو گیا، زیتون ایف ایم ہو گیا، ان لوگوں نے آج کل، اور وہ جو زیار سود صاحب ہے، ان لوگوں نے یہ ایک عجیب و غریب جو ہے وہ آج کل چال چلتے ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ اپنے پروگرام میں جو بھی جماعت احمدیہ مسلمہ کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں اس کا جواب ظاہر ہے جب آپ نے دینا ہو ہمارے کسی دوست نے، تو ہمیں ان کا کچھ نہ کچھ سنوانا پڑتا ہے، دکھلانا پڑتا ہے وہ جو ویڈیو۔ تو یہ چونکہ ان کا جھوٹ اس سے آشکارا ہوتا ہے، تو یہ کیا کرتے ہیں، یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں پھر کاپی رائٹ اسٹرائک بھیجیں۔ حالانکہ ان کو یہ خود سوچنا چاہیے، اگر یہ واقعی مذہبی گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو اسلام نے، قرآن پاک نے تو
खुला ऐलान किया है, हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, सच्चे हो तो दलील लेके आओ। कुरान पाक तो कहता है कि दलील लेके आओ दूसरों को। अगर आप हमें सच्चा नहीं भी मानते तो जनाब आप हमें ये हक तो दें कि जो हमारे खिलाफ आप प्रोपेगेंडा करते हैं हम उस प्रोपेगेंडा का जवाब दे सकें। लेकिन देख ले प्यारे भाइयों, इस तरह की ये ओछे हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। और ये भी एक और वजह है कि मेरा ये अहमदी दोस्तों को ये आजाना ये दरख्वास्त है कि हमारे चैनल पर पे आकर अपनी गुफ्तगू किया करें। हम आपकी गुफ्तगू को आगे ज़्यादा अच्छे तरीके से आप पहुंचा सकते हैं। आप देखें, आपने वहां जाकर फाकिर साहब ने, प्यारे भाइयों, वहां पे जाकर मुनाजरा किया। हम उस मुनाजरे को अच्छा समझने के बावजूद कि रफाक साहब ने उनको उनको बड़े अच्छा तरह जो है वो वहां पर दलाइल दिए, हम उस मुनाजरे को कहीं भी शेयर नहीं कर सकते। तो हमें क्या फायदा हुआ, हमारे अहमदियों को क्या फायदा हुआ? अस्सलाम तो वालेकुम। इसके साथ जी वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे भाइयों, हमारे साथ सलीम मीर भाई मौजूद हैं। जी सलीम मीर भाई। जी करें आप बात, मैं करता हूँ, आप पूरी। अच्छा ठीक है। अच्छा, उसकी जैसे तरह मेरी बात खत्म होने वाली है। मैं जो अर्ज कर रहा था वो ये था कि देखें, ये अजीब मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत हैं। ये झूठ जब भी बोलते हैं इनकी कोशिश होती है कि किसी ना किसी तरह पाकिस्तान में हो तो कानूनी चाराजोई करके, और यहाँ पर अब यूट्यूब के जरिए, फेसबुक के जरिए इन्होंने अब टीमें बना ली हुई हैं कि इसको स्ट्राइक भेजो, उसको स्ट्राइक भेजो। मकसद क्या होता है कि जो झूठ है इनका वो अवाम तक ना पहुंचे। इसलिए हमारे जो दोस्त हैं, हमारे जो भाई जो काम करते हैं, उनको एक तो हमारी दरखास्त है हमारे से रब्ता करें, हम मिलके काम करते हैं। और दूसरा ये कि इनके चैनल्स पर जाने का यही नुकसान होता है, आप इतनी मेहनत से आप मुनाजरा तैयार करते हैं, गुफ्तगू तैयार करते हैं, और वो हम कहीं पे भी शेयर नहीं कर सकते, कहीं पे भी आगे हम पहुंचा नहीं सकते। जी सनी मेर भाई। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज आप गुफ्तगू कर रहे हैं जैतून FM जो चैनल है इनका, गैर अहमदियों का, उसके बारे में। तो मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं सोशल मीडिया पर बैठे हैं, और कई नए हैं, कई पुराने हैं, और मुख्तलिफ तरीक़ाकार हैं इनके। आपने बिल्कुल ठीक तजिया किया है कि असल मकसद इनका कारोबार है, और अल्लाह और दीन की तरफ बुलाना इनका मकसद नहीं है। अगर वाकई इनको अल्लाह से या अल्लाह के रसूल से या कुरान से किसी से भी प्यार हो, तो जो भी इनके नज़रियात के मुताबिक गलत है उसके खिलाफ ये प्रोग्राम करें। मसलन ये मुबशर हुसैन बरेलवी साहब जो हैं, ये प्रोग्राम करते हैं अहमदी मुसलमानों के खिलाफ। हालांकि इनके इमाम ने देवबंदियों को भी, वहाबियों को भी, शियों को, सबको काफिर, जिंदीक, मुर्ताद हर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन उनके खिलाफ कभी प्रोग्राम नहीं करते। अब जो देखने वाली अवाम है उनको समझना चाहिए कि अगर ये वाकई अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते तो अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ जिसको भी ये या इनके इमाम ने गुस्ताख लिखा है उन सब की बात ये करते। कभी देवबंदियों के खिलाफ इन्होंने प्रोग्राम नहीं किया, कभी वहाबियों और शियों के खिलाफ प्रोग्राम नहीं किया। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर देवबंदी दहशतगर्द हैं, वहाबी दहशतगर्द हैं। इसको पता है कि अगर मैं उनके खिलाफ प्रोग्राम करूंगा तो आके मुझे ठोक जाएंगे। इसको पता है कि शियों के खिलाफ प्रोग्राम करूंगा तो वो भी दहशतगर्द हैं, वो भी दहशतगर्दी करेंगे, या हुकूमत के अंदर उनके बड़े हाथ पड़ते हैं तो वो कोई कानूनी चाराजोई कर देंगे, इसलिए उनके खिलाफ नहीं पड़ता। ये पीर लसानी सरकार जो है उसके खिलाफ इसने 2-4 ही प्रोग्राम किए हैं तो वो उसको अदालत में ले गए थे, उधर जूते भी खाए और अदालत के सामने पेश भी होना पड़ा। उसके बाद कहां गई वो गैरत और कहां गई रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत? उसके खिलाफ प्रोग्राम करता क्यों नहीं? अब वो कर रहा है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के खिलाफ प्रोग्राम, क्योंकि वो इनके बाबों के हवाले दिखाता है, और वही बातें जो दूसरे लोग पहले कर चुके हैं। देवबंदी भी वही बातें करती हैं, उसने कोई ऐसी बात नहीं की जो पहले से मौजूद नहीं है। वो कोई आसमान से नहीं टपका या उसको वही नहीं नाजल हो रही कि नई बातें उसको पता चल रही हैं। हर वो बात जो वो करता है वो पहले से देवबंदी, वहाबी, शिया अपनी किताबों में बरेलवियों के खिलाफ लिख गए हुए हैं। आज भी इलियास गुमन भी वही बात करता है, और वहाबियों के जो वो कई जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो भी वही बातें करते हैं। उनके खिलाफ कभी ये मुबशर हुसैन बरेलवी प्रोग्राम नहीं करता। ये मैं एक मिसाल के तौर पर एक बंदे को पेश कर रहा हूं, वैसे सबका यही हाल है। आप इन मुर्तदों का हाल देख लें जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया चैनल्स पर बैठकर बात करते हैं, अपने चैनल हो या किसी दूसरे के चैनलों में ये बतौर मेहमान के जाएं। कभी मुझे देखने वाले बता दें, अहमदी हों या गैर अहमदी हों, इन्होंने इस्लाम की कोई बात कभी की है?
کبھی قرآن کھول کر کوئی آیت پڑھ کے سنائی ہے, اس کی کوئی تشریح کی ہو, کوئی تفسیر کی ہو, لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا ہو, نماز روزے زکوٰۃ حج کی طرف بلایا ہو؟ کبھی نہیں. سب مل کر کیا کرتے ہیں؟ جماعت احمدیہ خلاف جھوٹا, نفرت انگیز اور اشتعال انگیز پراپیگنڈا کرتے ہیں. جھوٹ بول بول کر, سری جھوٹ بول کر عوام کو گمراہ کرتے ہیں. اور مقصد صرف کیا ہے ان کا, جو مرتد ہے خاص طور پر, مقصد ہے نفرت برائے نفرت, جس سے ان کو بھی پتا ہے کہ ان کو کچھ حاصل نہیں ہونا. ٹھیک ہے, یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی دیوار کو گالیاں نکالنی شروع کر دے. اب اس کا تو کچھ نہیں بگڑ رہا, لیکن وہ کیا ہے کہ وہ اپنے اندر کی بڑاس تو نکال رہا ہے اسی مقصد کے ساتھ. تو یہی مقصد ان لوگوں کا ہے کہ جو جماعت سے کسی نہ کسی اپنی ذاتی پرابلم کی وجہ سے نکالے گئے یا ان کے مطابق چھوڑ گئے, یہ زیر بحث نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ وہ کر کیا رہے ہیں. اگر وہ چینل پر بیٹھ کر, وہی بات پھر ان کے بارے میں بھی ہے کہ اگر جماعت احمدیہ کے اندر کوئی وہ غلط بات دیکھتے ہیں جو ان کے نظریے میں غلط ہے, وہ اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. کیا دیوبندیوں کے اندر, وہابیوں کے اندر, شیعہ کے اندر, بریلویوں کے اندر, دوسرے فرقوں کے اندر کبھی ان کو کوئی غلط بات نظر نہیں آئی؟ اور ضرور آئی ہے, لیکن وہ اس کے خلاف کبھی نہیں بولتے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کی نفرت ہے. وہ مثال مشہور ہے کہ یہ حب علی نہیں, یہ بغض معاویہ ہے. یعنی کہ ان کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی وجہ سے وہ نہیں بولتے جماعت احمدیہ خلاف, صرف اس لیے بولتے ہیں کہ نظام جماعت کے اندر ہمارے ساتھ وہ سلوک کیوں کیا گیا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ سے کیا تھا, کہ اگر تم نظام کے خلاف جاتے ہو یا بنائے ہوئے قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہو یا کوئی بدکاری کرتے ہو, کوئی بدفعلی کرتے ہو, تو اس پر نظام جماعت پابندی لگاتا ہے. پابندی کیا ہے کہ جی یہ بندے سے ہم چندہ نہیں لیں گے اور اس بندے کو کوئی انتظامی عہدہ نہیں دیں گے. یہ ہے پابندی. کوئی پھانسی تھوڑی لگا دیتے ہیں. جس طرف جا کے آپ بیٹھے ہیں وہاں تو واجب القتل سمجھتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھوٹے الزام لگا کر وہ قتل کر دیتے ہیں. وہ اس کو کبھی آپ ہائی لائٹ نہیں کرتے. تو ان ساری صورتحال سے پتہ چلتا ہے کہ ان لوگوں کے مقاصد دین اسلام کی تبلیغ نہیں ہے, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا نہیں ہے. جھوٹ, سری جھوٹ بول کر. یہ کل پرسوں میری مبشر حسین بریلوی سے بات ہوئی ہے کسی گروپ کے اندر, ہر جگہ سے اس نے بلاک کیا ہوا ہے. سارے وہ بندے جو بات کر سکتے ہیں, جو دلیل کے ساتھ ان کو جھوٹا ثابت کر سکتے ہیں پبلک کے اندر, ان کو انہوں نے بلاک کر دیا ہوا ہے. ہر جگہ سے, ٹویٹر سے, فیس بک سے, واٹس ایپ سے, ٹیلی گرام سے, ہر جگہ سے بلاک کر کے وہاں اپنے چینلوں پہ بیٹھ کے لوگوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھیں جی ہمارے ساتھ تو کوئی بات ہی نہیں کرنے آتا. بات کہاں سے بھائی کریں آپ کے ساتھ؟ ہر رستہ تو آپ بند کر کے بیٹھے ہیں. وہ ایک ہندو ہے, وہ کہتا ہے میں مسلمان ہوا ہوں, اس کے گروپ میں وہ بیٹھا تھا. تو میں نے جب اسے کہا کہ تم نے مجھے ہر جگہ سے بلاک کیا ہوا ہے, اچھا پرائیویٹ میں بلاک اسی دن کھول کر لوگوں کو جھوٹ بول رہا ہے کہ دیکھو میں نے تو اس کو بلاک نہیں کیا ہوا. تو میں نے اسے میسج کیا, ابھی میں دکھا بھی سکتا ہوں, کہ بھائی تم لوگوں کو دھوکہ دے لیتے ہو جھوٹ بول کر, اللہ کو بھی دھوکہ دے لو گے. جب قیامت والے دن اللہ کے سامنے پیش ہوگے تو پھر اس دھوکے بازی کا کیا جواب تمہارے پاس ہوگا؟ تو ہم تمہیں اللہ کا خوف دلاتے ہیں, اللہ کی طرف بلاتے ہیں. چھوڑ دو, اس دنیا میں کچھ نہیں پڑا. یہ جو پیسے اکٹھے کر رہے ہو, جو کاریں بنا رہے ہو, جو بنگلے چھاپ رہے ہو, یہ کچھ فائدہ نہیں ہے اس کا. سچ بولو. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو جب تم خود داڑھی لمبی لمبی رکھ کے اوپر جبہ پہن کر سری جھوٹ بولتے ہو, تو مجھے کیسے تم قائل کر سکتے ہو کہ تم احمدی مسلمان ٹھیک نہیں ہے اور بریلوی ٹھیک ہے؟ تو بہرحال یہ مختصر سی گفتگو تھی, آگے چلتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کیسے بات ہوتی. جزاک اللہ. جی جزاک اللہ اسلیم میرے بھائی, بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. ڈاکٹر صاحب آپ نے ماشاءاللہ کافی تفصیل سے بات بیان کی, مبارک بھائی آپ نے کافی ماشاءاللہ تفصیل سے یہ بات بیان کی ہے. اور خاص کر جو یہ بات بیان کی ہے کہ ان کا مقصد ایک ہی ہے, پیسے ہتھیانا ان کا مقصد ہے. یہ بالکل درست بات ہے کہ انہوں نے اپنے چینل کے اباؤٹ میں لکھا ہوا ہے کہ سپورٹ آور ورک. جو لوگ نہیں جانتے سوشل میڈیا کو, وہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ پتہ نہیں سپورٹ آور ورک کا مطلب یہ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں, لوگوں تک پیغام پہنچائیں. لیکن جب ہم سپورٹ آور ورک پہ کلک کرتے ہیں تو ہمیں ایک پیٹریون پہ لے کر جاتے ہیں, ایک لنک پر لے کے جاتے ہیں, جہاں پہ آپ لوگوں نے کوئی داد نہیں دینی, یہ کوئی تالیاں یا کوئی کلیپنگ نہیں کرنی, بلکہ وہاں پہ آپ نے جا کے پیٹریون کے ذریعے پیسے دینے ہیں. اور پیسے بھی اس طرح نہیں دینے ہیں, بلکہ پیسے آپ نے دینے ہیں. اس نے وہاں پہ لکھا کہ اگر تسی ساڈے ویڈیو کال تے گھنٹہ لمبی گل کرنی ہے تو اس گل کرن $50 مہینے دینے پینے نے. اگر آپ نے ہمارے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونا ہے تو اس واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو کر اگر آپ نے ہمیں ہر وقت میسج کرنا ہے تو اس کے آپ کو منتھلی $20 دینے پڑیں گے. اس کے علاوہ چینل کی ممبرشپ الگ ہے, اور اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب اور سارے جتنے بھی دوست موجود ہیں جو سن رہے ہیں, اس کے علاوہ چینل پہ انہوں نے اپنی پوسٹوں کو, اپنی ویڈیوز کو لاک لگایا ہوا ہے, اور لاک لگا کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ نے یہ ویڈیو دیکھنی ہے, یہ پوسٹ کرنی ہے تو اس کو پہلے پے کریں. یعنی کہ یہ مشہوریاں اور یہ سارے پیسے اور اس کے اوپر اور اس ساری چیزوں کے اوپر لکھا ہوا ہے
کہ زیتون FM کا جو مقصد ہے وہ اسلام کی تبلیغ ہے، اسلام کی تعلیم کو لوگوں تک پہنچانا ہے، لیکن یہ ایک عجیب سی ایک الگ سی اسلام کی تعلیم ہے کہ جس کو پھیلانے کے لیے پیسے چاہیے، پہلے پیسے جو پھر جناب لاکھ کھولنا ہے، تو لاکھ کھولنے کے بعد پھر تھوڑے لوگوں تک پہنچنی ہے۔ باقی سلیم میر بھائی نے جو یہ بات بیان کی ہے کہ جو یہ باتیں بیان کرتے ہیں کہ ہم سب آپس میں اتفاق رکھتے ہیں، سب مسلمان ہیں اور ہم ایم کے خلاف اتحاد ہمارا ہے، لیکن یہ بالکل یہ سریحا بات بالکل مخالف، یہ ان کے بالکل بات یہ سر پیر نہیں ہے۔ جی میرا بھائی، مجھے لگتا ہے جری بھائی کا جو نیٹ ہے اس کا کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، تو جیسا کہ پیارے بھائیو جو انہوں نے مخالفین احمدیت کے لیے میدان میں آئے پڑے، اس کے علاوہ پھر احمد رضا نے یہیں پر بات نہیں کی، بلکہ اس نے یہ بات بیان کی ہے کہ جو بندہ دیوبندیوں اور وہابیوں کے فتویٰ کے خلاف اپنی تحریری یا تقریری طور پہ بات نہیں کرتا، اس پہ اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور سارے انسانوں کی قیامت کے دن، یعنی جو کی تبلیغ کون سے فتوے کہ دیوبندی کافر مرتد، وہابی کافر اور مرتد ہیں، جو ایک عرفان شریعت کتاب کے مطابق وہ بندہ بھی قیامت کے دن تک خدا، فرشتوں اور انسانوں کی لعنت کا مستحق ہے بقول احمد رضا خان بریلوی کے۔ یہ کبھی بھی اپنے امام کی طرف نہیں آتے، یہ ہمیشہ بھاگیں گے، کبھی بھی اس طرف یہ نہیں آئیں گے۔ جی اسلیم بھائی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی ایک تو آپ کی آواز تھوڑی کٹ رہی ہے، میں نے کہا تھوڑا دیکھ لیں اگر نیٹ کا کوئی ادھر ایشو ہے۔ دوسری یہ بات جو آپ نے کی احمد رضا خان بریلوی صاحب کی، اس کو میں کنٹینیو تھوڑا کرتا ہوں کہ یہ آئے ہیں جناب مولوی سیمی کول صاحب، یہ جو بندے پرانے ہیں فیس بک وغیرہ یوز کرنے والے ان کو پتا چل جائے گا مولوی سیمی کول کیوں میں کہتا ہوں۔ اس کا آئی ڈی ہے ای میل آئی ڈی جس پہ اس نے سارے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں، سیمی کول۔ تو بہرحال کوئی گالی نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس نے اپنا نام خود رکھا ہوا ہے سیمی کول۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ گروپ میں آیا، اس سے پہلے وہ گروپ کے اندر یہ جمبا صاحب جو ہیں وہ اپنا کوئی گفتگو کر رہے تھے سوال و جواب کی، تو اس کے بعد آ کے وہ بات دیکھیں کیا کر رہا ہے، جو جری اللہ بھائی بات کر رہے تھے وہی میں آگے کنٹینیو کرتا ہوں کہ وہ کہہ رہا ہے ہمیں احمدی مسلمانوں کو جو خلافت کو مانتے ہیں کہ تم جمبا صاحب کی بیعت کر لو کیونکہ تم نبوت کو جاری مانتے ہو۔ میں نے سوال کیا بھائی آپ جمبا صاحب کی پہلے خود بیعت کر لینا، پھر ہمارے سامنے ان کو سچا ثابت کر دیں تو ہم ان کو ماننے کے لیے تیار ہیں، ہم تو ماننے والے ہیں، منکر تو تم لوگ ہو، ہم تو مانتے ہیں جو بھی بندہ دلیل سے اپنے آپ کو سچا ثابت کرے ہم اس کو مانتے ہیں۔ ہم جمبا صاحب سے بھی کہتے ہیں، ان کے ماننے والوں سے بھی کہتے ہیں کہ آپ دلیل سے سچا ثابت کر دیں تو ہم مان لیں گے۔ وہ بہرحال بڑی سخت اور گندی زبان استعمال کرتے ہیں ان کے ماننے والے، تو وہ تو گفتگو نہیں کرتے، وہ کبھی بھی دلیل کیا وہ بات ہی نہیں کرتے۔ میرے ساتھ تو کبھی آج تک کسی ان کے بندے کی بات نہیں ہوئی۔ تو بہرحال میں ان سے کہہ رہا تھا کہ جناب آپ اپنا آپ کیوں ہمارے سامنے پیش نہیں کرتے؟ یہ اس کی مثال ایسا ہی ہے جیسے کوئی جوتوں کی دکان ڈال لے اور ہر وقت بیٹھ کے یہ کہتا رہے کہ باٹا کے جوتے، بس نا نعرہ ہی وہ یہ لگائے، پاکستان میں لگاتے ہیں نا آوازیں ہاکر، تو وہ نعرے یہ لگائے بھئی باٹا کے جوتے بڑے گندے ہیں اور سروس کے جوتے بڑے گندے، وہ دن رات اس کا کلمہ یہ ہو کہ باٹا کے جوتے گندے ہیں اور سروس کے گندے ہیں، اور کبھی یہ نہ کہے کہ میرے جوتے اچھے ہیں۔ بالکل ان کا حساب وہ ہے کہ آپ بریلوی ہیں، دیوبندی ہیں، وہابی ہیں، تو ہمیں اپنی طرف بلاؤ۔ اگر آپ وہابی ہیں، اہل حدیث آپ کو کہیں، جو بھی آپ محمدی کہیں، جو بھی آپ کہنا چاہیں، آپ کہیں جی باقی سارے تو جھوٹے ہیں فرقے اور گمراہ ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمانے صادق کے مطابق جہنمی ہے اور ہم جنتی فرقہ ہے، آپ ہماری طرف آؤ تو ہم پھر آپ کی بات سنیں جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح مبشر حسین بریلوی صاحب کو دعویٰ ہے کہ سب سے زیادہ ویڈیو احمدی مسلمانوں کے خلاف میں نے بنائی ہوئی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ جناب وہ سب سے زیادہ ویڈیو میں سے کون سی اور کتنی ویڈیو آپ نے اس بارے میں بنائی کہ جی باقی فرقے تو گمراہ اور جہنمی ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق، اور ہم بریلوی مسلک یا فرقے والے جو ہیں ہم وہ جنتی فرقہ ہیں جس کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش گوئی ہے، آپ احمدی ہماری طرف آ جاؤ تو پھر ہم آپ کی بات سننے کو تیار ہیں۔ جائیں جا کے ڈھونڈ لیں، آپ کو اس کے چینل میں اگر 10,000 ویڈیو بھی ہوں گی تو ایک بھی ویڈیو ایسی نہیں ملے گی۔
तो ये हैरान कुन बात है। हम तो कहते हैं कि हम अहमदी मुसलमान हैं, हम हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलातो वस्सलाम को वही मसीह और महदी मानते हैं जिसकी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई फरमाई थी कि जब इस उम्मत पर बहुत बुरा वक्त आ जाएगा और ईमान सुरैया पर चला जाएगा और कुरान का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा और मस्जिद आलीशान होगी लेकिन उसमें जो है वो ईमान बाकी नहीं रहेगा, तब एक बंदा अल्लाह ताला भेजेगा ताकि वो ईमान को सुरैया से वापस लाए। हम कहते हैं कि हमने हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को माना है और हमारे रूहों के अंदर, हमारे लोगों के अंदर वो ईमान वापस आ गया है। हम इन्हीं में से निकले हुए लोग हैं, हम बरेलवियों में से, वहाबियों में से, शियों में से और इनमें से ही निकल कर इधर आए हैं। और आप वो लोग जो अहमदी मुसलमान हो गए हैं उनके बाकी रिश्तेदारों की हालत देख लें, कोई जुआरिया है, कोई बदकार है, कोई चोर है, कोई उस और डाके मारता है, और वो जो बंदा अहमदी मुसलमान हो जाए उसकी जिंदगी ही बदल जाती है। एक हमारा रिश्तेदार है, उससे किसी ने कहा जी तुम दलील दो, तुम, वो गैर अहमदी था, वो देवबंदी था और बड़े कट्टर देवबंदी है अभी भी उसके सारे रिश्तेदार। उससे किसी ने पूछा कि तुम कैसे क्यों अहमदी हो गए हो, तुम्हारे पास क्या दलील है? उसने कहा कि एक बंदा ये दावा करता है कि मैं टीवी ठीक कर लेता हूं। उसने कहा मेरे पास कुरान हदीस से दलील बाद में मैं दूंगा, मैं तुम्हें झटकी मिसाल देता हूं कि एक बंदा दावा करता है मैं ये टीवी ठीक कर लेता हूं, तो मेरा टीवी खराब होता है, मैं उसके पास ले जाता हूं जी इसको ठीक कर दो, वो 2 मिनट लगाता है टीवी ठीक कर देता है। वो 10 दफा मैंने तजर्बा किया है, वो बंदा टीवी ठीक कर देता है, तो मैं मान लेता हूं वाकई वो सही कहता है, वो टीवी ठीक करता है। अब एक बंदा दुनिया में आता है कि वो कहता है मुझे अल्लाह ने दुनिया की इस्लाह के लिए भेजा है। एक बंदा शराब पीता है, कभी नमाज नहीं पढ़ता, कभी कुरान नहीं पढ़ता, कभी रोजा नहीं रखता, कभी कोई अच्छा काम नहीं करता, वो उस बंदे को मानने के बाद 5 वक्त का नमाजी बन जाता है, तहज्जुद पढ़ने लग जाता है, कुरान पढ़ता है, कभी चोरी नहीं करता, कभी रिश्वत नहीं लेता, कभी गलत कारी नहीं करता। तो क्या उस दावे का बंदा, उस बंदे का दावा गलत हो सकता है कि जिसको मानने के बाद उसकी जिंदगी की इस्लाह हो गई? तो वो कहता है तुम मुझे अपनी तरफ बुलाने आए हो कि जब मैं शराब पीता था, जब मैं बदकारियां करता था, जब मैं नमाज नहीं पढ़ता था, जब मैं हर दुनिया का बुरा काम करता था, तब तुम लोग मेरे पास नहीं आते थे मुझे समझाने के ये गलत काम छोड़ दो और अल्लाह की तरफ आ जाओ। उस बंदे के मानने वालों ने मुझे ये बातें समझाई और मैंने उसकी बात मानी। आज मैं 5 वक्त का नमाजी हूं, तहज्जुद भी नहीं छोड़ता और कभी गलत काम नहीं करता, कभी रिश्वत नहीं लेता, तो तुम मुझे कहते हो वापस उसी गंद में चला जाऊं। तो ये है वो तब्दीली जो उस मसीह और महदी ने पैदा की। और उसके शुरू के मानने वालों के बारे में इनके अकाबर ने लिखा कि अगर इस्लाम देखना हो तो जाके कादियान में देखो। आज इस्लाम को अगर कोई बंदा समझा है तो वो हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम समझे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने बाद में जमात की मुखालफत में मजमून लिखे हैं, तकरीरें की हैं। तो हम तो दुनिया को कहते हैं कि हम वो 73वां फिरका हैं जिसकी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की थी कि जब इस उम्मत में फिरका दर फिरका उम्मत हो जाएगी तो उसमें 72 फिरके जहन्नमी होंगे, यानी कि अक्सरियत जहन्नमी हो जाएगी और एक फिरका ऐसा होगा जो जन्नती होगा। साहबा ने पूछा कि उनके हालात क्या होंगे या उनकी अलामत क्या होगी, तो आपने पूछा कि जो मेरे और मेरे साहबा के हालात हैं यही हालात उनके हो गए। आज आप देख लें, क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में साहबा को मारा नहीं जाता था उनके ईमान की वजह से? क्या उनकी मस्जिदें नहीं गिराई जाती थी? उनको अल्लाह की इबादत करने से मना नहीं किया जाता था? सारा कुछ कुरान में मौजूद है। अगर कोई हदीसों को नहीं मानता, बाज आज दुनिया आज रंग बिरंगी आई हुई है, कोई हदीस को नहीं मानता, कोई किसी चीज को नहीं मानता, चलो कुरान को तो सारे मानते हैं ना। कुरान में अल्लाह ताला ने हालात बयान किए हैं कि कैसे बदबख्त वो लोग हैं जो इंसानों को खुदा की इबादत से रोकते हैं। तो देख लें आज कौन लोग हैं जो इबादत से रोकने वाले हैं, कौन मस्जिदों से कलमे और मीनार गिराने वाले हैं, वो कौन बदबख्त है जिनको अल्लाह और रसूल का नाम पढ़कर तकलीफ होती है। क्या अल्लाह और रसूल का नाम पढ़कर जिसको तकलीफ हो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा जैसा हो सकता है? क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या आपके सहाबा को अल्लाह का नाम पढ़कर तकलीफ होती थी या खुशी होती थी? सहाबा को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक और पाक नाम पढ़कर खुशी होती थी या तकलीफ होती थी? तो ये कहते हैं कि हम अल्लाह का नाम पढ़ें, कलमा पढ़ें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक नाम पढ़ें तो हमें तकलीफ होती है। तो आप सोचें सुनने वाले कि वो 73वां फिरका जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके हालात मेरे जैसे होंगे, क्या वो जमात अहमदिया नहीं? क्या सारे फिरके मिलकर जमात अहमदिया के खिलाफ वही काम नहीं कर रहे जो मुशरिकीन मक्का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के खिलाफ करते रहे हैं? तो हम तो अपनी तरफ बुलाते हैं, हम ऐलान करते हैं कि हम ही वही 73वां फिरका हैं। और ये सारे फिरके जितने भी हैं
ये सारे फिरके उस सीधी राह से हटे हुए हैं जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन पर एक लकड़ी से लकीर बनाकर खींचा। लकीर खींचकर उन्होंने फिर साइड पे छोटे छोटे निशान लगाए और साहबा ने पूछा ये क्या है? आपने फरमाया ये मेरा रास्ता है जो बिल्कुल सीधा है, और ये 7 छोटे छोटे रास्ते जो हैं ये वो हैं जो मुझसे अलग हो गए। इसलिए सीधा रास्ता एक ही हो सकता है। इससे बड़ी मुनाफिकत क्या हो सकती है कि कोई बंदा कहे कि सारे ही रास्ते सीधा हैं, एक रास्ता मशरिक को जाए, एक मगरिब को, एक शुमाल को, एक जनूब को, और एक बंदा कहे जी ये सारे रास्ते ठीक हैं। तो इनका हाल वो है, इनसे पूछें जी आप मुसलमान किसको समझते हैं? जी देवबंदी, भाभी, शिया, बरेलवी, चकड़ालवी, गामदी और सारे ही जो हैं वो ठीक हैं। तो इससे बड़ा झूठ और इससे बड़ी मुनाफिकत और मुमकिन ही नहीं है कि आप, एक बंदा कहता है कि पहले 3 खुलाफा जो सबसे कभी अकाबिर साहबा में से थे वो माअज़ल्लाह अस्तगफिरुल्लाह वो गासिब थे, वो काफिर हो गए थे, माअज़ल्लाह मुर्तद हो गए थे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, और उन्होंने हजरत अली का हक गस्ब किया, वो भी मुसलमान है। और दूसरा फिरका कहता है कि नहीं, जो ऐसी बात कहे वो वाजिबुल कत्ल है, वो मुसलमान ही नहीं, वो दोनों मुसलमान हो गए हैं। एक बंदा कहता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं और नूर हैं, उनको जो बशर कहे वो काफिर है। दूसरा बंदा कहता है जो उनको बशर ना समझे वो काफिर है, क्योंकि कुरान में लिखा है वो बशर है। अब ये दोनों ही ठीक कैसे हो सकते हैं? तो ये बंदे, वो लोग जो आपको ये बात सिखाते हैं कि सारे ठीक हैं, वो तो सबसे बड़े दुनिया के झूठे हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया है कि 73 में से एक जन्नती होगा, तो ये तो है रसूल सादक की जुबान, एक सच्चे इंसान की जुबान के अगर 70 लोग मुख्तलिफ बातें कहें तो उनमें से एक ही ठीक हो सकता है। ये कहते हैं नहीं 72 ठीक है और एक गलत है। तो ये फैसला अब अवाम के अंदर भी बाशऊर लोग मौजूद हैं, वो हमारी बातें सुनते हैं, इनकी बातें भी सुनते हैं। कल मैं इसका प्रोग्राम देख रहा था मुबशर हुसैन बरेलवी का, वहां बल्कि जब मेरी लाइव से बात हो रही थी उसी वक्त उसने लाइव चलाया हुआ था, उसमें एक गैर अहमदी, जो अहमदी भी नहीं था बंदा, लंबी लंबी दाढ़ी उसने रखी थी, अहले हदीस था या पता नहीं किस फिरके का था, तो वो उस प्रोग्राम के अंदर बैठ के कह रहा था कि तुम तो मुफ्ती कैसे हो, कुरान ही गलत पढ़ रहे हो, कुरान तो ठीक पढ़ना सीखना था जब मुफ्ती बने हो। उसके साथ बैठा हुआ उसका असिस्टेंट मां बहन की गालियां निकालना उसको शुरू हो गया। ये इनकी दीन इस्लाम की तबलीग है, और वो रिकॉर्डिंग मौजूद है, और इनको बिल्कुल रत्ती बराबर भी शर्म नहीं आती कि बंदा कुछ शर्म, कोई गैरत खा के वीडियो ही डिलीट कर दे। वो वीडियो भी पड़ी हुई है उधर ही, हर बंदा जाके वहां देख सकता है कि कुरान गलत पढ़ा, और एक बंदे ने प्यार से समझाया कि मुफ्ती साहब कुरान तो ठीक पढ़े, तो उसके साथ बैठे बंदे ने मां बहन की गालियां उसको देनी शुरू कर दी, और इसने उसको कोई रिमूव नहीं किया, कोई ब्लॉक नहीं किया, कोई बैन नहीं किया। तो अवाम जो है वो इतनी भी अंधी नहीं है, माना कि बेशुमार अवाम लिखना पढ़ना नहीं जानती, लेकिन लोग देखते हैं, हमें भी देखते हैं, इनको भी देखते हैं, सबको देखते हैं, वो इनके रवैयों को भी देखते हैं, इनकी तबलीग को भी देखते हैं। हम भी इंशाल्लाह आइंदा आने वाले प्रोग्राम में जिसके चैनल पर भी होगा, हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की तालीमात आपके सामने पेश करेंगे। हम सिर्फ इसलिए नहीं यहाँ बैठे कि आप इतराज करते रहें गैर अहमदी और हम आपके जवाब देते रहें। नंबर 1, हम अपनी तबलीग पेश करेंगे, जो तालीम हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम लेकर आए हैं वो तालीम पेश करेंगे, ताकि अवाम को पता चले कि इनके ख्यालात में, इनके तसव्वुरात में और हमारे तसव्वुरात में क्या फर्क है। फिर जो ये इल्जामात लगाते हैं उसका जवाब भी हम देंगे, लेकिन हम इनका भी जो है ना वो कथा चट्टा खोलकर आपको दिखाएंगे कि खुद इनके अपने अकायद कैसे हैं। मिसाल के तौर पर ये कहते हैं जी हम खत्म नबूवत के मुनकर हैं। ये सिर्फ एक फिरके बरेलवी के बारे में मैं बात करूं कि वो बरेलवी फिरका जो है वो ये मानता है, ये बात समझने की है, छोटी सी बात है, इसकी तफसीली प्रोग्राम इस पर हम अलग करेंगे। वो कहते हैं कि हमारे औलिया, जिनको ये कहते हैं बाबे, उनके सामने लोहे महफूज हर वक्त खुला हुआ पड़ा है, वो जब चाहें जो चाहें उसमें से देख ले। नबूवत इससे बहुत छोटी चीज है। खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी मुखालिफ ने आके पूछा कि फलां बात हमें बताएं, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 माह तक इंतजार करते रहे। उन्होंने माअज़ल्लाह मजाक उड़ाया कि अब घड़ते नहीं कोई वही, लेकिन आपने जवाब नहीं दिया जब तक वही नहीं आई। यानी आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लोहे महफूज खुला हुआ नहीं पड़ा था। और ये अपने बाबों के बारे में, जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का दावा करते हैं, ये कहते हैं कि उनके सामने लोहे महफूज खुला हुआ पड़ा है। लोहे महफूज वो जगह है कि जिसमें दुनिया जहान का अजल से अब तक का हर इल्म मौजूद है, और कुरान इन्होंने अपनी किताबों में लिखा हुआ है कि उस लोहे महफूज का एक छोटा सा हिस्सा है। तो कुरान तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसा में नाज़िल हुआ,
रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ना लोहे महफूज से देख लिया। तो इससे साबित हुआ, इसकी तफसील हम बाद में हवालों के साथ, असल स्कैन के साथ पेश करेंगे और इसको अच्छी तरह लोगों के दिमाग में बिठाएंगे कि ये मसला क्या है। लेकिन समझने की बात यह है कि इनका जो दावा है अपने वलियों और बाबों के बारे में, ये वाला, ये नबूवत से 1000 गुना बड़ा दावा है। क्योंकि नबी तो वो इंसान होता है जिसके साथ अल्लाह ताला कभी कभी कलाम करता है, उसको वही कहते हैं। वही 24 घंटे लगातार तो नहीं आती, नहीं तो कुरान जो है वो 23 साल के अंदर कोई 1000 जुज का कुरान होता। लेकिन कुरान तो देख लें, छोटी सी किताब है, और जाहिर बात है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वक्फा वक्फा से फरिश्ता वही लेकर आता, सारी सूरत हाल लिखी हुई है। लेकिन इनके बाबों का दावा है और ये मानते हैं, और इनकी किताबों में लिखा हुआ है वह दावा, कि वो उनके सामने लोहे महफूज खुला पड़ा है। किसी ने पूछा क्या जो बाबे हैं, जो औलिया हैं, वो अल्लाह से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह उनको कुछ ऐसे बताता है? वो कहता है नहीं नहीं नहीं, उनको दुआ मांगने की जरूरत ही नहीं। क्यों? अल्लाह ने उनको इख्तियार दे दिया हुआ है लोहे महफूज के ऊपर। जो अक्लमंद बंदा है, जिसके अंदर जरा सा भी शऊर बाकी है और जो पढ़ा लिखा है, अगर इस बात पर गौर किया जाए तो ये नबूवत से 1000 गुना बड़ा दावा है। अब खत्म नबूवत कहां यहां रह गई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजारों के हिसाब से बाबे ये मानते हैं, और हर बाबे के बारे में इनका यही अकीदा है कि उसके सामने लोहे महफूज खुला हुआ पड़ा है। छोटी छोटी सी बात की कर दे तो ये उसको नबूवत का दावा बना के वीडियो ठोक देते हैं कि जी फलां बंदे ने वीडियो दावा कर दिया है नबूवत। क्यों जी? उसने कहा जी अल्लाह ने मुझे भेजा है। भाई अल्लाह ने सारी दुनिया को भेजा है, वहां लिखा हुआ है दज्जाल को भी अल्लाह भेजेगा। कभी हदीसों की किताब तो पढ़कर देखें, हदीसों की किताब में लिखा हुआ है कि दज्जाल को मबूस किया जाएगा, तो अल्लाह ने दज्जाल को नबी कह दिया है। इतनी अकल रत्ती बराबर इनके अंदर है नहीं, और चले हैं अहमदी मुसलमानों के खिलाफ गुफ्तगू करने। तो ये मुख्तसर साथ एक थी गुफ्तगू, इंशाल्लाह मजीद आगे इस पर रोशनी डालेंगे किसी वक्त। जी जलील मीर भाई, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, आपने तो काफ़ी ज़्यादा इनका चट्टा खोल दिया। अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। जी डॉक्टर साहब, आपको बात करना चाहते हैं? ये जरी भाई, ये खाकसार भाई जो है कि मौजूद हैं, इनसे जरूर पूछ लें, ये इंतजार ना कर रहे हो। जी खाकसार भाई, आप कोई बात करना चाहते हैं? हाँ जी, वो ये है कि मेरा भी इनके साथ एक प्रोग्राम हुआ है कुछ हफ्ते पहले। वो आपने शायद देखा या नहीं देखा। आमिर हक ने व्हाट्सएप पे मुझसे कई दफा दरखास्त की कि आप आए, हमारे प्रोग्राम में आए। तो मेरा कोई इरादा नहीं था जाने का, तो ऐसे ही यूट्यूब में उनका आया तो मैंने देखा कि कोई कह रहा है कि जर्मनी से मैं अहमदी हूँ और कोई दिखाई कानून की बात कर रहा है, और शेख साहब से पूछ रहा है क्या मिर्जा साहब ने उस पे अपनी जिंदगी में रजू किया या नहीं किया। तो शेख साहब कहते हैं नहीं किया। तो वो सूरत निसा आई 69 की बात हो रही थी उस किसी अहमदी के साथ। वो अपने आप को अहमदी बता रहा था। तो कहते हैं जी मैं आया, मैंने कहा ठीक है आप मुझसे कल बात करें। तो शेख साहब ने उसके बाद ये पैमाना बताया कि शाइस्तगी से जो गुफ्तगू होगी वो पैमाना होगा, यानी शाइस्तगी पैमाना होगा देखने के लिए कि कौन सही बात कर रहा है। तो अगले दिन जब मैं सुबह उनसे हक साहब से बात हुई, आमिर हक साहब से, वो कहते हैं आप सवाल रखें जो आपके पास हैं। मैंने कहा मेरे पास है सवाल। तो जब मैंने सवाल रखा, कोई जवाब नहीं। फिर मैंने सवाल दोहराया, कोई जवाब नहीं। फिर मैंने 2-3 दफा सवाल वही दोहराया सूरत निसा 69 के बारे में, कोई जवाब नहीं। उसके बाद उन्होंने मुझे उतार दिया। फिर आधा घंटा जो उन्होंने गलीज जुबान इस्तेमाल की, जो तमस्कर किया, कोई थप्पड़ मार रहा है तो कोई कोई बात कर रहा है। तो मैंने फिर अगले दिन फिर उनको कहा देखिए आपने तो ये आप झूठ भी बोल रहे हैं, आप यहाँ पे बदजुबानी बद कलामी भी कर रहे हैं, मुझे आपने नीचे बिठाया हुआ है। यानी कहने का मतलब ये था कि ये इनका म्यार है कि जब खुद एक पैमाना मुकर्रर करते हैं और अगले दिन उसी पैमाने की जो है वो टुकड़े टुकड़े करते हैं और फिर मानते भी नहीं। तो मैं ये कहूंगा एमजीओ से कि जब तक हम इनके चैनल पे जाते हैं फिर ये समझते कि हमारा चैनल चल रहा है, क्योंकि फिर उन्हें मौका मिलता है ड्रामे करने का। तो जब अगर नहीं जाते लॉन्ग टाइम तो फिर उनको ये आस होती है कोई अहमदी हमारे प्रोग्राम में आए और हमसे बात करे। इसलिए मैंने तो अपने लिए ये तय कर लिया कि मैं आइंदा ना इनका प्रोग्राम सुनूंगा और ना जाऊंगा, क्योंकि जो बार बार तजर्बा हो चुका है कि ये ड्रामे करते हैं, गलीज जुबान इस्तेमाल करते हैं, कारोबार है इनका, तो फिर हम जाके वहां पे अपना वक्त क्यों जाया करें। और ये मैं सबसे यही दरखास्त करूंगा। जी जी जज़ाकमुल्लाह ताला असल जज़ा। जी खाकसार भाई, मैं आपसे 100% एग्री करता हूँ। और हमारे जितने भी अहमदी भाई हैं जो कि इनके चैनल में जाके अपना देखें, जब हम कहते हैं वक़्त ज़ाया करते हैं तो हमें बहस मुबाहिसे से
तबादला ख्याल से हम तो 100 साल से करते आ रहे हैं। हम तो उस मैदान के अल्हम्दुलिल्लाह शेर हैं। हमें हम उसको ये नहीं कह रहे कि तबादला ख्याल बंद कर दिया जाए। हम ये कह रहे हैं कि ऐसी सोसाइटी, ऐसी जगह जहां पर हमारे बुजुर्गों के बारे में बद कलामी की जाती हो और बार बार मना करने के बावजूद और याद दहानी के बावजूद कि आप बद कलामी कर रहे हैं, एक तरफ ये कहा जाता हो कि जी हमारा चैनल ऐसा है, हम तो जी बद कलामी नहीं करते, और दूसरी तरफ ऐसी जुबान इस्तेमाल की जाती हो कि जिसके अंदर कभी बिल्कुल वाजे तौर पर और कभी ढके छुपे अंदाज में वहां पर बद कलामी की जाती है हमारे बुजुर्गों के बारे में। ऐसे चैनल्स पर जाकर आप उनके लिए कमाई का मूजब बनते हैं और किसी को कोई फायदा नहीं होता। तो मैं खाकसार भाई आपके साथ 100% एग्री करता हूँ। जजाकुमुल्लाह ताला असल जजा। जी सलीम भाई आप कुछ कह रहे थे? जी ये स्क्रीन जरा करें शेयर, 1 मिनट मैं इनकी ये दिखाऊं कितनी साफ जुबान है इनकी। हाँ जी, ये है जी जैतून चैनल है जी, मशहूरी हम इनकी कर रहे हैं, लेकिन ये जो ड्रामा करते हैं जी हमारी साफ बड़ी जुबान है और मुबशर हुसैन बरेलवी बड़ी गंदी जुबान इस्तेमाल करता है, वो तो करता है गंदी जुबान और इनसे 1000 गुना ज्यादा गंदी जुबान इस्तेमाल करता है, लेकिन दूसरे को गंदा कह देने से आप अच्छे नहीं बन जाते। मेरा सवाल है जैतून एफएम से, उसको मानने वाले वहाबियों से, ये वहाबियों का चैनल है जो उसको मानता है, या ये शेख साहब जो बड़े अल्लामा बनते हैं, कि मुझे बताएं कि जो टाइटलों पे लिखा है अंदर जो मुवाद है वो अगर हम देखें वो तो इससे ज्यादा गंदा है, लेकिन ये जो टाइटलों पे आपने लिखा हुआ है यही टाइटल अगर पाकिस्तान के अंदर एक ईसाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लगाकर वीडियोस अपलोड करे तो आप उसको अखलाक के दायरे के अंदर कहेंगे? जाहिर बात है कि आप एक काम करते हैं तो आप उस काम को अखलाकी समझते हैं तो करते हैं ना। तो आप ये देख लें कि इस तरह तस्वीरें बनाना, उसके ऊपर क्रॉस लगाना और फिर अल्फाज देखें आप इनके जो ये इस्तेमाल करते हैं। ये देखे लिखा है जाहिल मिर्जा, यही अल्फाज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्तेमाल करे कोई। ये देखें ये टाइटल पे लिखा है मिर्जा कादियानी और मोहम्मदी बेगम की शर्मनाक हरकतें, माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। यही अल्फाज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई लिख कर कोई काफर, कोई गैर मुस्लिम जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा नहीं मानता, वो वीडियो पाकिस्तान में चढ़ाता है। आपके असूल के मुताबिक वो बिल्कुल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन नहीं कर रहा, उसके अल्फाज बड़े साफ हैं। ये एक दो मिसालें हैं जो मैंने आपको दी हैं और इसकी बेशुमार मिसालें सिर्फ ये देखें, ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर इस तरह लगाकर साथ एक बंदर की तस्वीर लगाए कोई, तो ये जैतून एफएम वालों के ख्याल के मुताबिक बिल्कुल ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी नहीं होएगी। या जो गंदी जुबान सिर्फ आपके टाइटलों में है, मैं अंदर की तो बात ही नहीं कर रहा कि अंदर कितना गंद आपकी प्रोग्रामों में बना हुआ है। अगर हम उस पर वीडियो बनाएं तो वो लंबा जो है वो प्रोग्राम हो जाए। इसको जो है फिलहाल ये मैं अर्ज कर रहा था कि ये वो लोग हैं कि जो रसूल कुरान करीम के मुताबिक भी और फरमाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक भी मुनाफिक काफिर से भी बदतर है, जो जाहिर ये करता है कि मैं बड़ा नेक और बड़ा हाजी हूं और मैं बड़ी साफ जुबान इस्तेमाल करता हूं और दूसरे बड़ी गंदी जुबान इस्तेमाल करते हैं, हमने बड़े असूल बनाए हुए हैं, ये भी गंदी जुबान इस्तेमाल करते हैं। अगर ये कहते हैं कि हाँ ये सारा कुछ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी कहना कोई गुस्ताखी और कोई ऐसा मसला नहीं है, अगर कोई मुखालिफ कहता है तो उसको हक है, वो बिल्कुल ठीक करता है, तो फिर तो आप भी करते रहें। फिर आप और वो जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है वो बिल्कुल बराबर हैं, दोनों में कोई फर्क नहीं है। और अगर आप कहते हैं कि अगर मुखालिफ ये वाले अल्फाज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्तेमाल करे तो वो गुस्ताखी होगी, तो मुझे वो पैमाना दिखाए ना जिसके मुताबिक आपके ये अल्फाज इस्तेमाल करना तो गुस्ताखी नहीं बनते, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये अल्फाज इस्तेमाल करे तो गुस्ताखी बन जाते हैं। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम नापतोल में कमी ना करो, और उसमें यह भी शामिल है कि जो असूल तुम दूसरों के लिए बनाते हो वही असूल तुम अपने लिए भी रखोगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जो तुम पसंद करते हो को दूसरे तुम्हारे साथ करें, तुम भी दूसरों के साथ वही करो। और आपका यह हाल है कि जब कोई मुखालिफ कुछ भी नहीं बेचारा कहता, उस पर गुस्ताख रसूल का फतवा लगाकर उसको कभी आग लगा के जला देते हो, कभी डंडे मारते हो, कभी कत्ल कर देते हो, कभी बच्चों को भेजकर उसको कत्ल करवा देते हो झूठे इल्जाम लगाकर, और खुद तुम्हारे मुंह में जो गंद आए तुम बकते जाओ, तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं है, इसलिए कि तुम मुसलमान मुल्कों में अक्सरियत ममालिक में बैठे हो। तो ये थोड़ी सी गुजारिश थी, आगे डॉक्टर साहब। जी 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 मोहतरम अच्छा मैंने इनको ये भी बताया कि जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून्स बनाते हैं, तो आप मिर्जा साहब की कार्टून्स बना के अपने आप की निस्बत उनसे कायम कर रहे हो। बिल्कुल
ठीक फरमाया आपने, देखे ना, बिल्कुल। वही काम कर रहे हैं, बिल्कुल वही, वो कार्टून बनाते हैं, ये इधर बनाते हैं। तो अस्तगफुरुल्लाह, अब क्या इंसान यानी कि क्या कह सकता है। जी बिल्कुल। आप देखें, बात यह है कि जब हमारे प्यारे नबी, अफसोस बहुत होता है इनकी हरकत सुन के मेरे प्यारे भाई, लेकिन जब हमारे प्यारे नबी या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पेश गोई फरमाई थी कि मेरी उम्मत का वही हिसाब हो जाएगा जिस तरह बनी इसराइल के साथ जूती के जिस तरह मुशाबहत होती है, तो फिर एक एक लिहाज से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई भी इसमें जाहिर होती है कि आपने जो 1400 साल पहले फरमाया था, बड़ी अफसोसनाक बात है, लेकिन वो बात 100% पूरी हो रही है। जी किसी भाई ने और कुछ कहना है? मुबारक भाई, आप काफी देर से चुप हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब, मेरा ख्याल टाइम काफी ठीक ज्यादा है। हो गया, 1.5 घंटे से ऊपर हो गया। बस जी यही बिल्कुल। है, दो जो हमारे सुनने वाले हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, उनसे हम यही गुजारिश करेंगे कि खुदारा खुदारा खुदारा, हम हमेशा ये कहते हैं कि खुदा ताला का जब ये हुक्म है कि कुरान मजीद से फैसला लें, तो फिर इन मुल्लाओं के पीछे और इन झूठ बोलने वालों के पीछे लगकर अपनी आखिरत को तबाह ना करें और कुरान को पकड़ें, और वही खुदा ताला का कलाम है जो निजात दहिंदा है और खुदा ताला की तमाम रजा को हासिल करने का जरिया है। और खुदा ताला खुद फरमाता है कि जो कुरान से फैसला नहीं करता वो जालिमों में से है, फासकों में से है। तो कुरान का फैसला छोड़कर, तहकीकात का फैसला को छोड़कर, रास्ता छोड़कर आप लोग मुल्लाओं के पीछे लगते हैं, तो ये सरासर जो है वो घाटे का सौदा है और निजात से दूर लेके जाने वाला सौदा है। जज़ाकल्लाह अहसन अल जज़ा, अल्लाह ताला आप सबको जज़ा दे। जी बहुत शुक्रिया जज़ाकुल्लाह मुबारक ताला भाई। मुबारक भाई। जरी भाई, मैंने एक छोटी सी बात कहनी थी दोस्तों से। हमारे बाज़ दोस्त ऐसे ज़रूर होंगे जिनका ये ख्वाहिश होगी कि हम मिलकर काम को, इस नए काम को आगे बढ़ाएं। वो खाकसार से मैंने अपना नंबर भी कमेंट्स में लिख दिया है, या जरी भाई से या किसी भी हमारी टीम के जो है सलीम मीर भाई से या मुबारक भाई से रब्ता करें, क्योंकि हमें जो है ऐसे दोस्तों की ज़रूरत है जो कि सुलझे अंदाज में, अच्छे अंदाज में, जो जो अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह वस्सलाम को ये खुशखबरी दी थी कि मैं तेरी तबलीग को ज़मीन के किनारों तक पहुंचाऊंगा, उस नेक काम में हमारा हाथ बटा सकें। तो हमें ऐसे प्यारे भाइयों की ज़रूरत है, वो ज़रूर हमारे से रब्ता करें। जी जरी भाई। जी जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया सारे दोस्तों का, अल्लाह ताला सबको। जी सलीम भाई, आप कुछ बात करना चाहते हैं? नहीं, और रजी भाई नीचे अपनी बात करना चाह रहे हैं, उनको लिंक भेजें, जरा आते हैं अभी अंदर वो। रजी भाई को मैंने भेजी लिंक, वो कह रहे हैं मैं आज नहीं आ पाऊंगा। अच्छा ठीक है, वो बहरहाल ये कह रहे हैं कि डॉक्टर साहब को पता है कि कैसे इन्होंने मेरी आवाज़ जो है वो किसी बंदे को कह के मेरे जैसी आवाज़ निकाल कर तो इन्होंने ड्रामा किया है, तो वो अगर बयान करना चाहें तो ठीक है, अगले प्रोग्राम में कर देंगे, कोई मसला नहीं। वो शायद जी इस जी तरह थी जरूर। प्रोग्राम, जी जिसमें वो जी जी ना जी कोई फरमाएं। लाइव जी रवि। लाइव प्रोग्राम चल रहा था, तो उसमें गलबन रजी भाई की आवाज़ को एडिट करके उसमें वो ये बताया गया था कि ये एक शेख जो है ये शायद मुनकर हदीस है, तो ये यहाँ पे क्या कर रहा है, ये हयात मसीह का मुनकर है। गलबन इस तरह की बात, ये मेरे ख्याल हम ये यहाँ वो से आ भाई आ गए गए। हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब भाइयों को सलाम है। वालेकुम बस सलाम। जो डॉक्टर अस्सलाम। साहब ने साबित आज किया कि वो कॉलर प्लांटेड था, उसी के हवाले से मैं ये बात करना चाहता कि इन्होंने पहले भी कॉलर्स प्लांट किए हुए हैं बहुत बार। उन्होंने मेरे साथ भी ये किया था कि उन्होंने एक कॉलर प्लांट किया था जिसने मेरी आवाज़ को कॉपी करने की कोशिश की थी। तो ये इससे भी साबित है कि ये उनकी सुन्नत है ये कि वो झूठ से काम लेते। उन्होंने झूठ बोल के कहा था कि मैंने उनको कॉल की थी। तो ये प्लान कॉलर्स को प्लान करते रहते हैं ये जैतून वाले। तो मैं बस चाह रहा था कि मैं ये भी बता दूं कि पहले भी उन्होंने ये हरकत की हुई हैं। जी जज़ाकुमुल्लाह ताला से जला, मुझे याद आ गया रजी भाई, ये आपके साथ की, दूसरे दोस्तों के साथ की, ये इनकी वो रवश है जो इनके बड़े भी करते रहे हैं। हमारे यहाँ पे यार एक टीवी चैनल के ऊपर हमारे जो आजकल के जर्मनी के जो प्रिंसिपल साहब हैं, शमशाद साहब, मोहतरम शमशाद साहब, उन की आवाज में किसी ने या नाम इस्तेमाल करते हुए
کسی نے جناب کال کی اور کہا کہ جی میں نوز باللہ معاذ جماعت احمدیہ کو چھوڑ رہا ہوں، وہ جناب ایک لائیو باقاعدہ ان کی بیعت کروائی گئی، جو کہ بالکل سری جھوٹ تھا، اور شمشاد صاحب کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا تھا کہ ان کے نام پہ کوئی بندہ وہاں جا کے کوئی گفتگو کر رہا ہے. تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے، یہ لوگوں کے ہتھ کنڈے ہیں اپنی شہرت کے لیے، پیسے کمانے کے لیے اور جماعت کو بدنام کرنے کے لیے. جی جری بھائی. جی ڈاکٹر صاحب جزاک اللہ بہت شکریہ. میرے خیال ٹائم کافی ہو گیا، یہاں پہ آخری دو باتیں کہہ کے اپنا پروگرام کو ختم کرتے ہیں. ایک تو یہ مبشر حسین بریلوی کو یہ چیلنج کرتے ہیں ہم کہ ہم ہماری ٹیم ممبر میں سے کسی بھی بندے سے وہ مناظرہ کر لے، چاہے وہ ختم نبوت پہ کرے، چاہے وہ اجرائے نبوت پہ کرے، چاہے وہ فاتح مسیح پہ کرے، چاہے وہ صداقت مسیح موعود علیہ السلام کے موضوع پہ مناظرہ کرے. ہم اس کو لائیو یہ چیلنج دیتے ہیں کہ اگر اس میں ہمت ہے، اگر وہ سمجھتا ہے کہ واقعی میرے پاس دلائل ہیں، میرے پاس براہین ہے، تو وہ ہم سے مناظرہ کرے. سب سے پہلے تو وہ ان بلاک کرے، ان بلاک کرنے کے بعد پھر مناظرے کی بات کرے. یہ کیا جب کوئی ریکارڈنگ کی بات آتی ہے تو وہ ان بلاک کرتا ہے، ریکارڈ کر کے پھر بلاک کرتا ہے، پھر کہتا ہے جی دیکھیں جی قادیانی نہیں آتے. حالانکہ ہم لائیو اس کے اسٹریم یارڈ میں کئی دفعہ بیٹھے بیٹھے وہ مطلب سوکھ جاتے ہیں، لیکن وہ کال پہ ہی نہیں دیتا، اور کال پہ اگر فرض مان لے بھی لگتا ہے جی ٹائم ختم ہو گیا. تو اس بندے کو ہم یہ چیلنج کرتے ہیں کہ اگر وہ ہمت رکھتا ہے تو ہم سے مناظرہ کرے. دوسرا، زیتون ایف ایم کو ہم یہ چیلنج کرتے ہیں کہ اگر واقعتاً وہ بندہ احمدی تھا اور ہمارے یہ دلائل جو تھے وہ بے بنیاد ہیں اور من گھڑت باتیں ہماری، تو ہم اس کو چیلنج کرتے ہیں کہ جس بندے نے احمدیت کو چھوڑا ہے، جو آپ کی اسٹریم میں نعمان نامی بندہ تھا، اس کا کوئی موبائل نمبر، کوئی ایڈریس، کوئی چیز دیں تاکہ ہم کنفرم کریں کہ واقعی وہ بندہ کوئی احمدی تھا. یہ صرف اور صرف دھوکہ تھا، ان لوگوں کی حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. تو آج اسی چیز کے ساتھ ہم اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں. مزید کسی دوست کو بات کرنی تو وہ بات کر سکتا ہے. نہیں، میرا خیال ہے کافی ہو گئی. یہ ایک چھوٹی سی بات مجھے یاد آئی، وہ کر کے چلتے ہیں. یہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے ایک دوست کینیڈا سے آتے ہیں، ان کی جو ہے وہ بارے میں کہہ کر کے وہ جماعت کے جو آفیشیل مفتی صاحب ہیں وہ ہیں، اور ان کی تصویر آج تک اس مبشر بریلوی نے اپنی ویڈیو پر لگائی ہوئی ہے کہ یہ جناب جماعت کے آفیشیل مفتی صاحب سے میں نے آج مناظرہ کیا ہے. تو وہ آپ کو یاد ہوگا. تو یہ جھوٹ بولنا تو ان کے لیے بائیں ہاتھ کا بلکہ ثواب کا بلکہ فرض سمجھتے ہیں یہ جھوٹ بولنا. تو ان سے ہر بات کی امید کی جا سکتی ہے. کریں جی جزاک اللہ بہت جلی شکریہ. بھائی، میں نے اس پہ ایک بات کرنی تھی جو سلیم بھائی نے ابھی بات کی، لیکن یہ اصل میں احمد رضا خان صاحب نے بھی یہی باتیں کی اپنے فتاوے میں. فار ایگزامپل ایک حدیث حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے پیش کیے، لو کان موسیٰ و عیسیٰ حیین، کہ اگر موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے تو وہ میری پیروی کرتے. تو اس کے بارے بھی احمد رضا خان صاحب نے اپنے ملفوظات میں لکھے کہ یہ اصل میں احمدیوں نے خود ہی حدیث بنا لیے. تو ان کے جو مجدد ہیں انہوں نے بھی ایسی باتیں کی ہیں، تو ان سے پھر ہم ان سے کیا امید رکھیں؟ جی بالکل رضی بھائی درست فرمایا. اور یہ حدیث ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا لفظ کاٹ کے، نام کاٹ کے ان کے اکابرین اپنی ویڈیوز میں یہ باتیں بیان کرتے ہیں. دیکھیں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، جو بھی نبی آئے گا مثال کے طور پہ عیسیٰ علیہ السلام بھی اگر آئیں گے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ہی ہوں گے. مرزا صاحب نے اپنی شریعت چلائی. تو یہ من گھڑت باتیں کرتے ہیں. تو جب یہ روایت بیان کرتے ہیں تو عیسیٰ کا لفظ بیچ میں سے کھا جاتے ہیں. لیکن ان کے جس طرح آپ اکابر کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی احمدیوں نے کھڑی ہوئی حدیث ہے، پتہ نہیں یار یہ کس طرح کے لوگ ہیں. کبھی انہوں نے کوئی حقیقت پر مبنی بات نہیں کی. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے. پروگرام کافی لمبا ہو چکا ہے، تو جو دو چیلنج آخر میں دہرائے گئے ہیں، اگر کسی میں ہمت آئے تو وہ سامنے آئے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.